बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा, मुझे कहते हैं महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे, एक अच्छी खूबसूरत और पॉजिटिव सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। हमेशा हम कहते हैं कि दिन का आगाज़ अच्छा होना चाहिए, खूबसूरत होना चाहिए, मस्बत होना चाहिए, ताकि पूरे दिन की जो रूटीन है वो हमारी अच्छी गुजरे। उसके लिए हमेशा की तरह जो हम बात करते हैं कि अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, इत्लात कुरान पाक से, नमाज से आप दिन का आगाज़ करें, दुआ से दिन का आगाज़ करें, ताकि अल्लाह पाक हमारे पूरे दिन की रूटीन में बरकत करे, हमारे रिज़्क़ हलाल हमें कमाने की जो है वो तौफ़ीक अता फ़रमाए। तो इसी खूबसूरती के साथ जब आप दिन का आगाज़ करते हैं ना, तो यकीन जाने आपकी रूह जो है ना वो बड़ी इत्मीनान में रहती है, बड़ा अच्छा फ़ील कर रहे होते हैं। और इसके साथ साथ ये भी मैं बात करती हूँ कि फ़ैमिली को ज़रूर वक्त दिया करें, क्योंकि हम इतनी तगदो करते हैं, इतनी एफ़र्ट, इतनी मेहनत कर रहे होते हैं, वो किसके लिए? फ़ैमिली के लिए। तो फ़ैमिली को अगर आप वक्त नहीं देंगे तो इस सारी कमाई का, ये जो आप इतना वक्त इन्वेस्ट कर रहे हैं, टाइम अपना इन्वेस्ट करते हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं होना। तो अपनी प्यारी फ़ैमिली को ज़रूर वक्त दिया करें। इसी प्यारी बात को लेकर आगे बढ़ते हैं। आज आप लोगों के साथ एक पाकिस्तान की खूबसूरत सी जो एक स्टोरी है इंटरेस्टिंग, वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। नो डाउट पाकिस्तान की अगर हम सरज़मीन की बात करें तो बहुत खूबसूरत है। और जब हम पाकिस्तान के 5 दरियाओं की बात करते हैं तो, और इन 5 दरियाओं की जो सरज़मीन है नाज़रीन, पाकिस्तान बरसगीर का वो खूबसूरत ख़ित्ता है जो जिसे कुदरत ने ना सिर्फ ज़रख़ेज़ बनाया है, बल्कि हसीन मनाज़र और जो तारीख़ी इसकी अज़मत है उससे भी नवाजा है। अब आप पाकिस्तान की जब तारीख़, जब इस हिस्ट्री का मुताला करेंगे, जब आप 5 दरियाओं के बारे में जब आपको पता होगा, तभी आप किसी को बता भी सकते हैं कि मेरा जो मुल्क है वो बड़ा खूबसूरत है। अल्लाह पाक ने उसको हर तरह के मौसम से, हर तरह की ज़मीन से जो है वो उसको नवाजा है। नाज़रीन, इस सरज़मीन को 5 अजीम दरियाओं की बदौलत पंजाब यानी कि 5 पानियों की ज़मीन भी कहा जाता है। दरियाए झेलम, चनाब, रावी, सतलज और ब्यास न सिर्फ इस खित्ते की शनाख्त है, बल्कि सदियों से यहाँ की तहज़ीब, सकाफ़त, ज़राअत और तर्ज़ ज़िंदगी की बुनियादी सतून भी रहे हैं। नाज़रीन, ये दरिया पाकिस्तान की धरती को ना सिर्फ ज़िंदगी देते हैं, बल्कि कौम की जो मेहनती काश्तकार हैं उनकी उम्मीदों को भी सैराब करते हैं। और इन्हीं दरियाओं के किनारे आपने आबाद बस्तियां, शहर और खेत भी देखे हैं जो कि बड़े खूबसूरत मंजर पेश कर रहे होते हैं। तो 5 दरियाओं की सरज़मीन ना सिर्फ ये एक मुकम्मल ये एक तहज़ीब है, एक तर्ज़ ज़िंदगी है और एक ऐसी कुदरती नेमत है जो पाकिस्तान को दुनिया के हसीन तरीन ममालिक में शामिल करती है। अब जब आप इस तारीख़ को, इस हिस्ट्री को जब तक आप पढ़ेंगे नहीं, आप देखेंगे नहीं, आप समझेंगे नहीं, एक्सप्लोर नहीं करेंगे, आपको कैसे पता चलेगा कि हमारा मुल्क पाकिस्तान कितना खूबसूरत है। तो ये 5 दरिया जो हैं ये इस मुल्क की खूबसूरती है, एक मुकम्मल तर्ज़ ज़िंदगी है। और ये एक खूबसूरत सी स्टोरी पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के 5 दरियाओं के हवाले से बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। अब आगे बढ़ते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है नाज़रीन, हमारे मौजू का जो आज का ताल्लुक़ है वो एक ऐसी ताकत से है जो मैं कहूँ कि ना सिर्फ एक फ़र्द को बल्कि कई कौमों को वो मजबूत करती है, उनके लिए एक सिमत जो है वो तय करती है। एजुकेशन, तालीम की हम बात करने जा रहे हैं नाज़रीन। तालीम जो है ना ये वो रोशनी है जो हमें अवेयर करती है, हमारे ज़हनों को शऊर जो है वो बख्शती है। और उसके साथ साथ सोच की जो वसअत है उसको एक कहे कि सोच की वसअत बढ़ाती है, रवैयों को निखारती है और मुआशरे को मस्बत डायरेक्शन की तरफ लेकर चलती है। इसी तालीम के बदौलत देखें आपकी जो सोच है वो बदलेगी, आपका रवैये जो है वो बदलेंगे, तभी जाके माशरे जो हैं वो तब्दील होते हैं, चेंज होते हैं, तरक्की की राह पर गामज़न होते हैं। जो इल्म है, जो तालीम है, वो हमें बर्दाश्त करना सिखाता है, हमें सब्र करना सिखाता है। और इसके साथ साथ जो हमारी आने वाली नस्लें हैं उनको मजबूत किस तरह से हमने करना है और हमारी जो माशरती बुनियाद हैं उनको किस तरह से हमने कायम रखना है, हमारी तालीम, हमारा इल्म हमें सिखाता है। तो आज के शो में हम यही बात करेंगे कि किस तरह तालीम हमारी सोच को बदल सकती है, किस तरह से हमारे रवैये, इक़दार और जो माशरती तरक्की की हम बात करते हैं उसमें एजुकेशन का क्या अहम रोल है, इस पे बात करेंगे। इस पे डिस्कशन के लिए हमारी बहुत ही मोअज़्ज़ज़ मेहमान हमें ज्वाइन कर चुकी हैं जी। प्रोफेसर डॉक्टर अज़रा यास्मीन साहिबा हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहिबा आपके वक्त का। प्रोफेसर साहिबा बताइए, आप तो रोज़ाना स्टूडेंट से मिलती हैं,
आपका तो डेली का ये एक्सपोजर है, किस तरह से आप हमारे बच्चों की बच्चियों की सोच को और तालीम को देख रही हैं? थैंक यू वेरी मच। यकीनन जो तालीम है, एजुकेशन है, उसका बहुत रोल है सोसाइटी को बनाने में, माशरे को डेवलप करने में, लोगों की सोच में निखार लाने में। तो जब हम आज के ज़माने के पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम देखते हैं, आप ठीक कहते हो कि रोज़ाना मुख्तलिफ़ लोगों से आपका ताल्लुक़ वास्ता पड़ता है, और स्पेशली एजुकेशन की फील्ड में होते हुए स्टूडेंट्स जो हैं उनके साथ तो आपका मतलब बहुत सारा ताल्लुक़ रहता है। Exactly. और बेशुमार लोग जो हैं वो आपके रास्ते में आते हैं। अब इसमें सिचुएशन इस तरह की होती है कि एक आपने हीरे की वैल्यू कब होती है? उस वक्त होती है जिस वक्त आप उसे तराश खराश के एक शक्ल दे देते हैं। जिस वक्त वो रॉ आपके पास आता है, यकीनन वो होता है, उसके आपको पता है कि इसकी कुछ वैल्यू है, लेकिन उस वैल्यू को एनहांस आप तब करते हैं जब आप उसे किसी ख़ास एंगल में ले आते हो। ऐसे तो दिस इज़ जस्ट लाइक दैट। आपके पास उसको दिमागी तौर जिस्मानी तौर पे, दिमागी तौर पे बच्चा जो है उसके अंदर सारे ऑर्गन्स चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन जब तक आप उसको एक ख़ास डायरेक्शन में उसकी तरबियत नहीं करते हैं, उसको आप एक ख़ास डायरेक्शन में उसको एक ख़ास तरह के इल्म की रोशनी नहीं देते हो, तो आप उसको किसी तरह से निखार नहीं पाते हैं। तो सो दिस इज़ समथिंग विच इज़ इम्पॉर्टेंट। ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इस पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन इसमें हमारे पास, मैं ये कहूँगी आपसे कि हमारे पास रवायती और गैर रवायती तालीम दोनों का बहुत असर है। अब आप ये कहेंगी कि रवायती क्या है और गैर रवायती क्या है, तो टेक्निकली रवायती तो वो है ना जब हम स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में जाते हैं और बच्चा वहाँ पे जाके चीज़ों को लर्न करता है अपने साथियों के साथ, अपनी किताबों के साथ, अपने टीचर्स के साथ। एक वो जो इंटरेक्शन होता है वो एक और तरह की चीज़ है। गैर रवायती वो चीज़ है जिसमें आपका जो दिमाग है, चूँकि आपने किसी चीज़ को सोचने की सलाहियत रखते हैं, तो आप चीज़ों से क्या चीज़ जो है वो एक्सट्रैक्ट करते हैं, कैसे आप उसे लॉजिकली डिफ़ाइन करते हैं। आप अपने घर में रवैये देखते हैं, बाहर देखते हैं, आप उनसे लर्न करते हैं। तो दीज आर ऑल द थिंग्स विच मेक अ पर्सनैलिटी, वो उसको निखारती हैं, बनाती हैं। तो ये इसका रोल है। जितना आप निखरे हुए होते हैं उतना आपकी सोसाइटी, आपका जो रहन सहन है, आपके जो लोग हैं इर्द गिर्द के, वो आपसे जो है मुस्तफ़ीद होते हैं। एग्जैक्टली। तनकीदी सोच की बात करें तो किस तरह एक फ़र्द की शख्सियत पे इसके असरात मुरतब होते हैं? देखिए, तनकीद दो तरह की होती है, एक पॉजिटिव होती है और एक नेगेटिव होती है। अगर मुझे सिर्फ ये कहना है कि मुझे आपकी पर्सनैलिटी में कोई गलत बात ही ढूंढनी है, कोई नेगेटिव ही ढूंढनी है और उसके ऊपर तनकीद करनी है, तो दिस मीन्स आई एम नॉट गोइंग टू प्ले एनी रोल इन मेकिंग योर पर्सनैलिटी। मैं आपको पॉलिश नहीं कर रही, मैं आपको कुछ नहीं बना रही, कुछ नहीं कर रही, बजाय इसके मैं आपको कंडेम कर रही हूँ कि ये भी बात गलत है, ये भी गलत है, और आपका कॉन्फिडेंस ख़राब कर रही हूँ। ये चीज़ गलत है। दूसरी तरफ है पॉजिटिव। जो पॉजिटिव क्रिटिसिज्म होता है, दैट मेक्स अ पर्सनैलिटी। तनकीद बराए इस्लाह। तनकीद बराए इस्लाह। आप तनकीद बराए इस्लाह जब करते हैं तो टेक्निकली आप उस बंदे का जो विजन है उसको एनहांस करते हो। Exactly. आप उसको एक से मल्टीपल डायरेक्शंस की तरफ ले जाते हैं। तो दिस इज़ समथिंग विच इज़ इम्पॉर्टेंट एंड दैट इज़ रिक्वायर्ड। बिल्कुल ऐसे। अब इसके जो जब मैंने ये कह दिया कि रिक्वायर्ड है, तो इसका मतलब है कि यू नीड टू चूज़ दी वर्ड्स, यू नीड टू चूज़ द टाइम, यू नीड टू चूज़ द सिचुएशन, एंड अकॉर्डिंग टू दी सिचुएशन फिर आप उसको बताएंगे कि भाई ये दिस इज़ समथिंग, दिस इज़ गुड एंड दिस इज़ बैड, और इस अंदाज में कि वो वाकई चीज़ को पिक करे। इस अंदाज में नहीं कि मुझे उसको सिर्फ पर्सनैलिटी डैमेज करना है। सो क्रिटिसिज्म, पॉजिटिव क्रिटिसिज्म का बहुत रोल होता है आपकी सोच को निखारने में, आपको आगे बढ़ने के लिए रास्ता देने में, और जो नेगेटिव क्रिटिसिज्म है वो आपकी पर्सनैलिटी को डाउन करता है। एग्जैक्टली। अच्छा, राइट नाउ आप क्या देख रही है? बिकॉज हम एक तरफ देखते हैं पढ़ा लिखा माशरा है, हमारे माशरा से लोग पढ़े लिखे, वेल एजुकेटेड हैं। अब दो तरह की आपने तनकीद की बात की, तो आप इस वक्त माशरे में ज़्यादा क्या ऑब्जर्व कर रही है कि तनकीद बराए इस्लाह हमें देखने को मिल रही है, या तनकीद बराए तजलील जो है ना वो हमारे सामने आ रही है? अच्छा, अब ये इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि टेक्निकली कौन सा बंदा जो है वो आपके सामने क्या बात कर रहा है।
اگر میں بحیثیت ایک ٹیچر کے بات کروں جی تو ٹیچر جو ہے وہ کبھی آپ کے پاس جو ہے آپ کے اپنے اسٹوڈنٹ کو کنڈیم نہیں کرتا. وہ اگر اس کے اوپر تنقید کرتا ہے, اس کو بتانے کی کوشش کرتا ہے, تو اس وجہ سے کہ یار اس کو جو بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہے یا وہ سمجھتا ہے کہ اس کے اندر ایک اور بھی چیز آ سکتی ہے تو یہ بھی ڈالیں, تو یہاں پر تو آپ کے پاس رول پازیٹیو اس کے اوپر آتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر کہیں پر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ لائک آپ کے پاس کمپٹیشن کی ہم بات کرتے ہیں, اب اگر مجھے کمپیٹ پازیٹیو نہیں کرنا آتا اور میں یہ چاہتی ہوں کہ دوسرے کو تنقید کر کے اس کو تم یہ فالٹ ہے, یہ خرابی ہے, یہ چیز ہے, تو اس کا مطلب ہے آپ اس کو ڈاؤن لے جاتے ہیں, تو یہ غلط بات ہو جاتی ہے. ہمارے پاس سوسائٹی میں دونوں چیزیں چل رہی ہیں. جو چیز آپ کو جو شخص بنانا چاہتا ہے آپ کو, وہ آپ کو سکھاتا ہے تو وہ دو طریقوں سے سکھاتا ہے, ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ. اپنے ایکٹ سے آپ کی کسی نیگیٹو چیز کو ایک خاص انداز میں پورٹرے کر کے آپ کو سمجھانے کی کوشش کرے گا, کوئی پازیٹیو اگزامپل دے کے سمجھائے گا, تو دس از گڈ. یہ بھی ہو رہا ہے سوسائٹی میں, ایسا نہیں کہ ایسا نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. بٹ بہت ساری جگہوں کے اوپر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نیگیٹو بھی لیا جاتا ہے. ناؤ دس ڈپینڈس اپون, اگر ایک بندہ جو ہے اس کے پاس الفاظ ہی نہیں ہیں, یا اس کو سمجھ ہی نہیں ہے, یا سینس نہیں ہے, یا اس کی تعلیم یا تربیت پیچھے موجود نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ڈائریکٹلی آپ کے اوپر ایک ایسا وار کرے گا کہ وہ آپ کو نیگیٹو سائڈ نو ڈاؤٹ, یعنی کہ دونوں طرح کی جو سوچ ہے وہ ہمیں معاشرے میں دیکھنے کو ملے. ناظرین مزید اس ٹاپک پہ آگے چل کے بات کرتے ہیں, مزید کچھ چیزیں ہیں وہ ہم جانتے ہیں, بٹ آفٹر دا بریک اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویر. آج کا ہمارا پہلا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں تعلیم, اور تعلیم کے معاشرتی جو سوچ پر اس کے اثرات ہیں اس پہ ہم آج ان ڈیٹیل جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تعلیم کے ساتھ تربیت جو ہے یہ بھی جڑی ہوئی ہوتی ہے. بٹ رائٹ ناؤ جہاں ہم بات کرتے ہیں کہ معاشرے میں بڑے پڑھے لکھے لوگ نظر آ رہے ہیں, لیکن جب ہم معاشرتی سوچ کی بات کرتے ہیں تو کافی گیپ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے انفارچونیٹلی. تو اسی پہ آج ہم پروفیسر صاحبہ سے جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. پروفیسر صاحبہ, جہاں پہ ہم اپنے تعلیمی اداروں کی بات کرتے ہیں وہیں پہ ہمارے گھر کا جو انوائرمنٹ ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو گھریلو ماحول کا کیا آپ سوچتی ہیں کہ اس کے جو اثرات ہے, جو اس کا کردار ہے تعلیم کو لے کے, وہ کتنا اہم ہے؟ یقیناً بہت اہم ہے. تربیت آپ کی جو بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. ابھی ہم جیسے بات کر رہے تھے, تعلیم ایک طرف کی بات ہے, اور تربیت ایک وہ فیکٹر ہے جو ہمارے ہاں سے نکلتا چلا جا رہا ہے کنٹینیوسلی. آپ کے پاس تربیت شروع ہو جاتی ہے جس دن آپ دنیا میں تشریف لاتے ہیں اور آپ رویوں کو اور چیزوں کو آبزرو کرنا شروع کرتے ہیں. آپ اپنے ارد گرد آپ کے ماں باپ, بہن بھائی, گھر میں لوگ موجود ہوتے ہیں. سو اگر آپ کو بالکل ایک وائلڈ گروتھ کے اوپر چھوڑ دیا گیا ہے, تربیت نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ تعلیم نے آپ کا کوئی خاص کچھ بگاڑنا نہیں ہے. مطلب تعلیم کیا ہے, میں اچھے الفاظ کے ساتھ کچھ بول لوں گی, نہیں, میں اچھے الفاظ کا مناسب جگہ کے اوپر استعمال کروں گی. میں اپنی آواز ریز کروں گی, لیکن وہاں پر جہاں پر ریکوائرڈ ہے. مجھے جہاں پر اپنا کوئی آرگیومنٹ دینا ہے, مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ ویلیو آف آرگیومنٹ ہونی چاہیے, آپ کے پاس پچ آف دی وائس نہیں ہونی چاہیے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ تربیت سے آتی ہیں. اگر آپ کی تربیت آپ کے گھر میں, آپ کے اسکول میں, آپ کے اداروں میں کر دی گئی ہے اچھی, اور تعلیم جو ہے وہ اس کو انہینس کر دیتی ہے. لیکن اگر آپ کے پاس تربیت پیچھے موجود نہیں ہے تو پھر تعلیم ہے, بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس میں آپ یہ بادر نہیں کریں گے کہ ہم سوسائٹی کے لیے پازیٹیو رول کیسے پلے کریں گے. اس میں ہم کسی کے احساس کی بات نہیں کرتے ہیں, ہمارا پیشنس لیول نہیں ہوتا ہے, ہمارا انٹریکشن پازیٹیو نہیں ہوتا, ہم کسی کو رستہ دینے کے قائل نہیں رہتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہمارے پاس تربیت سے آتی ہیں. ایگزیکٹلی. اچھا, ہم اگر ایک اور چیز دیکھیں, فیصلہ سازی کا جو عمل ہے, تعلیم انسان کی فیصلہ سازی کے عمل کو کس طرح سے بہتر بناتی ہے؟ دیکھیں, اگر میرے پاس تعلیم نہیں ہے, اگر میں ایک کوکون میں موجود ہوں, ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے میں صرف اتنا ہی جانتی ہوں نا جتنا میرے ارد گرد چیز سے موجود ہے. تو مجھے جو ڈیسیجن لینا ہے مجھے اس دائرے کے اندر رہتے ہوئے لے لینا ہے. لیکن اگر میں تعلیم یافتہ ہوں,
اگر میرے پاس جو ہے انفارمیشن ہے, اگر میرے پاس جو ہے ٹیکنالوجی ہے, اگر میرے پاس جو ہے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنا مجھے آتا ہے, یا کتابوں نے مجھے بہت کچھ بتا دیا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں جب اپنا ایک ڈیسیجن لے رہی ہوں گی تو اس دائرے سے باہر کی دنیا بھی مجھے کچھ نہ کچھ پتہ ہوگی, اور میرا جو ڈیسیجن ہے وہ ایک اور انداز میں لیا جائے گا, یا وہ ایک پازیٹیو انداز میں افیکٹ ہوگا. تو تعلیم آپ کی چیزوں کو نکھار دیتی ہے, آپ کی سوچ کو نکھار دیتی ہے, آپ کے ہورائزن کو براڈن کر دیتی ہے. ٹھیک ہے, جب آپ مطلب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جی جتنی چیز کو آپ نے دیکھنا ہے بس وہاں تک رہنا ہے, کمرے سے باہر نہیں نکلنا, تو اس کا مطلب ہے کمرے کے اندر کی دنیا ہی ہوگی. لیکن اگر آپ کمرے سے باہر نکل کے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ سڑکیں بھی ہیں, گلیاں بھی ہیں, لوگ بھی ہیں, انٹریکشن بھی کرنا ہے. تو ان دی سیم وے کتاب آپ کو ایک اس دنیا میں لے جاتی ہے جو نہ صرف یہ کہ آپ کو زبان دیتی ہے, الفاظ دیتی ہے, آپ کی سوچ کو نکھار دیتی ہے, آپ کو ملٹی ڈائریکشنل بناتی ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں, مطلب ایک طرح کا میں اپنا ایک ڈیسیجن لینا چاہتی ہوں اور میں نے کبھی آپ سے ملی نہیں ہوں, آپ سے بات چیت کروں گی تو مجھے یہ سمجھ میں آئے گا کہ ہاں کوئی اور بھی چیز ہے. ان دی سیم وے میں ایک ادارے میں جاتی ہوں, ایک اسکول, کالج, یونیورسٹی کی تعلیم ہوتی ہے, تو لیولز آپ کے آپ ہوتے چلے جاتے ہیں, اور آپ اکارڈنگ ٹو دی سچویشن آپ اپنی جو فیصلہ سازی ہے اس کو انہانس کر سکتے ہیں. خواتین کی بات کریں تو خواتین کا جو سماجی مقام ہے, تعلیم اس کو کس طرح سے مضبوط کرتی ہے؟ بالکل مضبوط کرتی ہے. آپ یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں, میں یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہوں, دس از جسٹ بیکاز آف دی تعلیم. ٹھیک ہے, اسی طرح سے جب آپ اپنے اس کی بات کرتے ہیں نا, ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ بالکل آپ کسی کے ساتھ بات ہی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, آپ کا جو ویژن ہے وہ اتنا ہے ہی نہیں کہ آپ کسی کو بتا سکو کہ یار یو ہیو اے پازیٹیو آرگیومنٹ, آپ کچھ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو تعلیم بالکل, بلکہ میں یہ کہوں گی کہ خواتین کو وہ زیادہ پر اعتماد بناتی ہے. دا ریزن بیہائنڈ از جنرلی ہماری سوسائٹی میں نہیں ہوتا بہت ساری جگہوں پہ, لیکن اگر میں جنرل بات کروں, اوور آل بات کروں, تو آپ ایک سپریسو یا کنڈیم کرنے کی سچویشن پہ رکھتے ہو خواتین کو, اور جو تعلیم ہے وہ آپ کو یہ بتاتی ہے کہ نہیں اس طرح کا نہیں ہے. اب یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ نے وہ تعلیم لینے کے بعد جو جا کے کہیں پر آپ کہیں گے کہ جی میں جاب ہی کروں گی تو پھر ہی میری تعلیم. آپ نے اپنے بچوں کو بھی آپ نے ان کی تربیت کرنی ہے, وہ تعلیم اس تربیت کے لیے ایک رول پلے کرے گی. تو آپ کی تو سماج کیا ہے, سماج یہی ہے نا. آپ خود بنے ہو, آپ کے اندر کچھ اچھائی ہے, آپ اس کو اپنے بچوں میں انہانس کر کے دیکھیں گے. آپ کے اندر کوئی ویکنس ہے جو ڈل گئی سوسائٹی کی وجہ سے, یا آپ چاہیں گے کہ میرے بچوں میں مجھے یہ نظر نہ آئے. اب جب آپ بچوں کی بات کرتے ہیں, وہ آپ کے بھی بچے ہیں, وہ آپ کے پڑھانے والے بچے بھی ہیں, وہ دیٹ از آل اراؤنڈ یو, اینڈ دیٹ از میکنگ اے سوسائٹی. ٹیکنیکلی وہ ہے جس نے کہ آپ کو بنانا ہے. تو خواتین کے لیے تو دس از ویری امپورٹنٹ. وہ جو آپ کہتے ہیں کہ جی مطلب سینگ ہے کہ خاتون کو پڑھایا تو ایک سوسائٹی کو پڑھا دیا, ایک معاشرہ بنا دیا, تو بالکل صحیح ہے. بالکل صحیح اس طرح سے ہے کہ دیکھیں آپ نے بہت سارے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے. جب آپ کسی دفتر میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں تو آپ 8-10 گھنٹے ایک دفتر میں ایک خاص ماحول میں بیٹھے رہتے ہو. آپ 8-10 گھنٹے بچوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہو. تو اگر آپ کی پرسنالٹی جو ہے وہ پازیٹیو ہے, اگر وہ اس پرسنالٹی کے اندر شعور موجود ہے, وہ جاننا چاہتی ہے, وہ بتانا چاہتی ہے, وہ دینا چاہتی ہے, اس کا پیشنس لیول ہے, تو وہ یقیناً سوسائٹی کو اسی رستے پہ ڈالے گی. ایگزیکٹلی. اچھا, جدید تعلیم یا روایتی تعلیم کی اگر ہم بات کریں, کیونکہ جو رائٹ ناؤ ہم دیکھتے ہیں ٹیکنالوجی کا دور, اے آئی کا دور, تو کیا اس کے کوئی اثرات ہمارے تعلیم کے اوپر, یعنی کہ کوئی بہتری کی طرف ہم آئے ہیں, یا وہی ایک جو پرانا ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے؟ نہیں, آپ کے پاس دیکھیں اثرات ہر چیز کے ہوتے ہیں. میں نے پہلے بھی آپ سے کہا وہ اثرات نیگیٹو بھی ہیں, وہ پازیٹیو بھی ہیں. تو اے آئی تو اس وقت فی زمانہ آپ کی ضرورت ہے. آپ اپنی تعلیم کو آپ یہ کہیں کہ جی میں اس کو الگ سے رکھ لوں اور میں اس میں نہ لے کر آؤں, تو دیٹ از ناٹ پاسبل. ایگزیکٹلی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس نے آپ کے پاس بہت ساری چیزوں کے پوائنٹ آف ویو سے جسے کہنا چاہیے ٹائم تھوڑا آپ کے پاس کم کسی جگہ پہ لگے گا, لیکن آپ کے پاس زیادہ اس کے جو فیسٹس ہیں وہ زیادہ سامنے آ جائیں گے. ڈائریکشنز ملٹی ڈائریکشنل ہو جائے گا. تو اے آئی از ویری امپورٹنٹ. جو ٹیکنالوجی جب بھی آتی ہے نا, تو آپ کو اس کو اڈیپٹ کرنا چاہیے پازیٹیو استعمال کے لیے, کیونکہ اگر آپ نہیں کرتے تو آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے. تو ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ ہم اے آئی کو چھوڑ دیں گے اور خالی اپنی ایک روایت کی چیز کے ساتھ چلیں گے تو ہم دنیا
पता कर लेंगे या हम पाकिस्तान ऐसा को कहीं भी possible नहीं पॉजिटिव है। लगा देंगे, ऐसा हाँ। पॉजिटिव नहीं। आपको दुनिया के साथ चलना है, ऐसे ही। आपको उसको लेके चलना है। हाँ। बिकॉज आज यहाँ पर मैं बैठी हुई, मैं एक 10 साल पुरानी किताब पढ़ती रहूँगी तो मैं कभी बाहर निकल के किसी के साथ मुकाबला नहीं कर सकती हूँ जब तक कि मैं उसे You're right. अपडेट ना कर लूँ। इन द सेम वे जितनी टेक्नोलॉजीज आती हैं दे प्ले अ वेरी पॉजिटिव रोल, और आपको इसको सीखना चाहिए, आपको इसको रोज़मर्रा ज़िंदगी में लाना चाहिए। हाँ, उनका नेगेटिव इम्पैक्ट भी होता है, उनका नेगेटिव इस्तेमाल भी होता है। ये यहाँ पर हम पर डिपेंड करता है, और यहाँ पर तालीम और तरबियत रोल प्ले करती है बिल्कुल कि ऐसे। आपने उस टेक्नोलॉजी को कैसे इस्तेमाल करना है पॉजिटिवली। तो लोग एआई का नेगेटिव इस्तेमाल भी कर रहे हैं। आप देखती हैं आजकल कि जो चीज़ होती नहीं है वो आपको नज़र आ सामने आ जाती जाती है, है। लेकिन साथ ही फिर आपको हाँ। उसी एआई की वजह से आपको पता चल जाता है एक और ग्रुप से कि नहीं ये तो ठीक नहीं थी, ये बनाई गई, और ये ऐसे नहीं, ये ऐसे होता है। तो यस, टेक्नोलॉजी इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट ओके, और होना चाहिए। ठीक। अच्छा, जहाँ एजुकेशन की साथ बात करें, टीचर ये भी एक बड़ा अहम पिलर है। जो टीचर हैं वो माशरती सोच की तश्कील में क्या किरदार अदा कर रहे हैं? देखिए, टीचर्स दो तरह के होते हैं, मैं आपको बिल्कुल फ्रैंकली बताऊंगी। हाँ। एक टीचर वो है जिसने किताब उठाई ओके। और वो किताब जो है बच्चे को याद करा दी। मैं ये समझती हूँ टीचर का रोल ये नहीं है, ओके। इससे कहीं ज़्यादा है। किताब के अंदर उसको आप किस तरह से स्टूडेंट को लॉजिकली जी। एक्सप्लेन करते हो, उसे कैसे इंटरैक्टिव बनाते हो, उसे कैसे ये बताते हो कि इन 4 जुमलों से दुनिया किस तरह से चेंज हो सकती है। जी। सो दिस इज़ द रोल ऑफ द टीचर। ओके। तो जहाँ पर टीचर आपके पास एक सोच को डेवलप करता है, हाँ। जहाँ पर टीचर आप अपने स्टूडेंट्स के अंदर क्या, क्यों, कैसे डाल देता है, ऐसे वहाँ पर वो अपना रोल पॉजिटिव प्ले करता है, और अपने ये जो सारे उसके सामने 50, 60 या 100 बच्चा जो बैठा हुआ होता है उसको वो कारआमद शायरी बनने में मददगार साबित होता है। ठीक है। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि जी वो सिर्फ एक किताब को ला के रटा दे उसको तो वो रटा तो देगा, वो सही। उसको 100 बाय 100 तो आ जाएंगे आ उसके जाएंगे, पास, लेकिन और आ भी रहे टेक्निकली हैं। आ रहे हैं, हाँ। आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर उसके पास लॉजिक नहीं आएगा। यस। वो ये इसका सवाल उसके पास जवाब नहीं होगा कि ये क्या था, ये क्यों था, ये कैसे होगा, ये कैसे हो गया। सो मैं ये कहूँगी कि मेरी जो टीचर्स हैं उनको टेक्निकली उस किताब से मदद लेनी चाहिए, लेकिन टेक्निकली उसके अंदर बच्चे के अंदर उसको घोल के डालना नहीं है, उसको इस काबिल बनाना है कि वो इसको अंडरस्टैंड कर ले। Exactly. उसके When कॉन्सेप्ट क्लियर हो ना। उसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाए, वो अंडरस्टैंड कर ले। जब वो कॉन्सेप्ट्स क्लियर के साथ मूव करेगा तो फिर आप देखें आपके पास एक बहुत पॉजिटिव और बड़ा अच्छा चेंज आएगा उससे। वेरी ट्रू। जो मौजूदा हमारा तालीमी निज़ाम है, जो एक सिलसिला चलता आ रहा है, जो हमारा सिलेबस है, इसका जो किरदार है वो अमन के फ़रोग़ के लिए मौसर है? मैंने आपसे पहले ही कहा कि ये डिपेंड करता है। आपने 2-3 चीज़ें इकट्ठी कर दी हैं। जो अमन का किरदार या उसमें मौसर होना होता है ना, मैंने आपको बता दिया कि ये तरबियत है। घर से जब तरबियत है तो आपके पास घरों से, छोटे यूनिट से बड़े यूनिट बनेंगे, सोसाइटी बनेगी। इफ़ यू आर वेल अवेयर ऑफ द सिचुएशंस, अगर आपकी जो है वो अच्छा आपको ट्रेन किया हुआ है तो इसका मतलब है कि आप एक पॉजिटिव इम्पैक्ट के साथ सोसाइटी को बनाएंगे। दूसरी बात आपने कहा करिकुलम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अब यहाँ पर 2 चीज़ें होती हैं। एक चीज़ तो ये है कि आपने उस सब्जेक्ट में रहते हुए उस चीज़ को इन्हांस करना है, उसमें आपने अपनी टेक्नोलॉजी डालें, अपडेट्स डालें, चीज़ें डालें, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन एक और चीज़ है जो कि अभी हमारे पास किया भी कि अंडर ग्रेजुएट लेवल के ऊपर HEC ने ये किया है कि हमें एक यूनिफॉर्म जो है करिकुलम दिया है कि जी तमाम यूनिवर्सिटीज़ या इदारे जो हैं वो उसको फॉलो करें। अब इसमें हमने क्या किया है कि उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अलावा भी सब्जेक्ट्स डालें जो कि जनरली सबके पॉइंट ऑफ व्यू से हैं। अब इसमें अगर फ़र्ज़ करें कि हम एक बात करते हैं, हम सिविक सेंस की बात करते हैं। अब सिविक सेंस जो है वो आपके पास किसी करिकुलम के चेंज करने से नहीं आ जानी है, लेकिन अगर आपने एक कोर्स बीच में इंट्रोड्यूस करवा दिया ना तो इसका मतलब है कम से कम आप उस बच्चे को सोचने के लिए मजबूर कर रहे हैं कि वो चीज़ें जो कि हमारे पास होनी चाहिए थी वो नहीं है, तो हम इसको
सोचना शुरू कर दें। कमरे से निकलते हुए अगर मैं जाते हुए लाइट ऑफ कर दूंगी तो दिस इज़ गुड फॉर मी, फॉर द सोसाइटी एज वेल, मतलब मुल्क के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक हो गया। तो सिर्फ एक बात मैं कहना चाहूँगी, वो ये कि बहुत बड़ा रोल होता है जिस वक्त स्कूल में आप होते हैं तो ये छोटी छोटी चीज़ें बताना, लेकिन समहाउ हमारे पास ये चीज़ें वहाँ से निकल गई हैं और अब हम यूनिवर्सिटी में भी लोगों को ये इस तरह की बातें बता रहे हैं। तो बहरहाल इसलिए बता रहे हैं कि कम से कम चला सकें हम उसको। ठीक हो गया। थैंक यू सो मच प्रोफेसर साहब, आपके वक्त का थैंक्स फॉर योर टाइम। नाज़रीन, नो डाउट जब हम तालीम की बात करते हैं, एजुकेशन को जब हम देखते हैं तो सिर्फ ये किताबों तक महदूद नहीं है। नाज़रीन, नो डाउट ये वो क़ुव्वत है जो फ़र्द की सोच बदलता है, पूरे मुआशरे को निखारता है। तो अब सोच कैसे बदलनी है, मुआशरे को कैसे बदलना है, इसमें हम सब का हिस्सा है। आपकी ज़िम्मेदारी है, मेरी, हमारी, हम सब की ज़िम्मेदारी है। हमने ख़ुद को अवेयर करना है, अपने आसपास लोगों को हमने अवेयर करना है। तालीम का जो मकसद है हमने उसको पहचाना, और तालीम और तरबियत ये चीज़ें साथ साथ चलती हैं, अलग हम इनको बिल्कुल नहीं रख सकते। और आने वाली नस्लों को आपने कैसे बेहतर बनाना है ये आपने आज डिसाइड करना है। अगर आपने सिर्फ रट्टे सिस्टम पे रहना है तो डेफिनेटली फिर जो राइट नाउ सिचुएशन अनफॉर्चुनेटली हमें देखने को मिलती है, पढ़े लिखे, हम ये टर्म भी मोस्टली यूज़ करते हैं, पढ़े लिखे जाए, फिर हमें यही हम हमेशा इसको यूज़ करते रहेंगे। मुआशरे में वो मस्बत सोच, वो पुरअमन मुआशरा, वो कामयाब मुआशरा हमें फिर देखने को नहीं मिलेगा। तो उसमें हमने ज़रूर अपनी जो है वो जो आपकी ज़िम्मेदारी है, जो हमारी ज़िम्मेदारी है, उसको समझना है। ब्रेक की जाने बढ़े नाज़रीन, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक हमारा बहुत ही अहम है इन डिटेल, उस पर डिस्कस करते हैं। ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का अगला टॉपिक बहुत ही अहम है, एंटी करप्शन डे है आज, और इस पे हम बात ना करें सच सवेरा में, इस पर डिस्कशन ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। बिकॉज जितने भी इम्पॉर्टेंट डेज़ हैं या इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं उस पर हम बात करते हैं। तो नाज़रीन, जब हम करप्शन की बात करते हैं कि ये एक ऐसा मसला है जो कौमों की तरक्की की जो रफ्तार है ये उसको रोक देता है, और हम नहीं चाहेंगे कि हमारी कौमों की तरक्की की जो रफ्तार है वो रुके। और अगर हम निज़ाम की बात करते हैं तो ये उसको कमज़ोर कर देता है। और आवाम के एतमाद की अगर हम बात करते हैं तो आवाम के एतमाद को भी ठेस पहुंचती है। तो इस पे आज बात करना, आप लोगों को याद दहानी करवाना कि अगर आप करप्शन में मुलव्वस हैं, आप इस पे नहीं सोच रहे, तो आया आप इस मुल्क का नहीं सोच रहे, आप अपनी आने वाली नस्लों का नहीं सोच रहे। तो शफाफियत, दयानतदारी और कानून की पासदारी ही एक मजबूत और बामकसद मुआशरे की बुनियाद है। क्या इस वक्त हमारा मुआशरा जिसमें हम रह रहे हैं, हम इसके मकसद को समझे हुए हैं? इसमें आपको दयानतदारी, शफाफियत नज़र आती है? ख़ुद से सवाल करें, आपको इसका जवाब ज़रूर मिल जाएगा। तो ये दिन हम सबको, मुझे, आपको, हम सबको ये सोचने पे ज़रूर मजबूर करेगा कि आया मैं, आप, हम सब क्या अपना रोल प्ले कर रहे हैं? अपने फ़ैसलों पे, अपने अमल को किस तरह से हम साफ़ कर सकते हैं, साफ़ बना सकते हैं? करप्शन फ्री मुआशरा किस तरह से तश्कील दिया जा सकता है? अब करप्शन फ्री मुआशरा कैसे होगा? ये किस कुछ इदारों की रिस्पॉन्सिबिलिटी पे हम रह जाएं कि बस ये कुछ इदारों की ज़िम्मेदारी है, उन्होंने ही करप्शन फ्री मुआशरा जो है वो तश्कील देना है, मेरी, आपकी, ये तो मुआशरे के एक आम फ़र्द की, काम शहरी की तो ये ज़िम्मेदारी नहीं है। तो फिर डेफिनेटली हम आगे नहीं बढ़ सकते। इसमें हम सब की जो है वो ज़िम्मेदारी आती है। तो आज हम यही इस शो में यही जानने की कोशिश करेंगे कि जब बदनवानी की बात करते हैं, जब इसमें मुलव्वस होते हैं, तो आया इसके नुकसानात क्या हो सकते हैं? मुझे, आपको, इस मुआशरे को, हमारी आने वाली नस्लों को जो है इसके जो नुकसानात हैं वो क्या होंगे, और किस तरह से इसके ख़िलाफ़ कौन से ऐसे इक़दामात ज़रूरी हैं एज़ सून एज़ पॉसिबल, किस तरह से इसको हम रोक सकते हैं, और किस तरह से हम सब की जद्दोजहद जो है वो एक नया मुआशरा, एक ख़ूबसूरत मुआशरा, एक पुरअमन मुआशरा, एक शफाफियत वाला मुआशरा, साफ़ पाक, एक अच्छे किरदार वाला मुआशरा जो है वो तश्कील दिया जा सकता है। इस पर हम बात करेंगे, और इस पर डिस्कशन के लिए हमारे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो कि एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है जी, शबीर अहमद मिर्ज़ा साहब हमारे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हैं आप सर? बहुत शुक्रिया मैम। बहुत शुक्रिया सर, आपके वक्त का बहुत ही अहम टॉपिक है। मुझे तो पहले ओवरऑल आपका एक व्यू चाहिए कि पाकिस्तान, हमारे इस मुआशरे को, इस कौम को, और जो कि आज हम एंटी करप्शन डे मना रहे हैं, कैसे देख रहे हैं? आपको कुछ शफाफियत नज़र आती है? मैम बेसिकली तो अगर करप्शन को हम ओवरऑल देखते हैं तो बेसिकली आज आपने इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे के हवाले से ये प्रोग्राम रखा है।
تو پاکستان یونائٹڈ نیشن کنونشن اگینسٹ کرپشن جو کہ 2003 میں سائن ہوا تھا، اس کا ایک اہم رکن ہے، اور آج تک 2025 تک 186 کنٹریز جو اس کے سگنیٹری ہیں. تو انٹرنیشنلی اگر ہم کرپشن کو دیکھیں تو انہوں نے جن عوامل کو کرپشن گنا ہے اس میں برائبری، امبیزلمنٹ اور ٹریڈنگ ان انفلوئنس ہے، ابیوز آف فنکشنز ہے، اور ایلیسٹ انریچمنٹ ہے. اور ان عناصر کو کرپشن گنا گیا، اور ان کے خلاف انہوں نے کچھ قوانین اور پیرامیٹرز بنائے جس کو انٹرنیشنلی انہوں نے انفورس کرنے کی کوشش کی، اور اس کے ذریعے آپس میں کوآرڈینیشن کا نظام مرتب دیا. اور پاکستان نے بھی کوشش کی کہ جو کرپشن سے لوٹی ہوئی رقم کئی ممالک میں پھیلی ہوئی ہے ان کو واپس لایا جائے، لیکن ابھی تک تو وہ کوشش ہی ہے، کوئی خاطر خواہ اس میں رزلٹ ہمیں نہیں مل رہا. اچھا مجھے بتائیے گا کہ یہ کرپشن کی بات کریں تو یہ معاشرے میں جنم کیسے لیتی ہے، کہ کہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے؟ بیسیکلی کرپشن کا جو اینٹی ہے وہ دیانت داری ہے. تو شروع دن سے دو فورسز انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہیں، لالچ، ہرس اور ایک دوسرے کی دیکھا دیکھی، شارٹ کٹس، اور پھر ہماری جو معاشرتی ضروریات ہیں وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں، اور ہمارے اندر اس کی ہرس بڑھتی جا رہی ہے، اور ہم اس تک پہنچنے کے لیے کچھ بھی انلیگل کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو یہ بیسک وجوہات ہیں. یہ کہہ رہے کہ یہ ایک نیچرلی یہ چیزیں ہمارے اندر پائی جا رہی ہے جس کو ہم جو ہے نا وہ بوسٹ کر رہے ہیں. دوسری طرف سے آپ اگر دیکھیں تو کسی بھی مذہب میں کرپشن کو کسی بھی طرح سے جائز نہیں گنا گیا. تو اس طریقے سے ہم اللہ تعالیٰ سے دوری یا مذہب سے دوری کو بھی کرپشن کی وجوہات میں کہ ہم اپنی اصل یا اپنی جو اسلامی تعلیمات ہے اس سے دور ہیں، اس سے ہٹ چکے ہیں. دیٹس دا ریزن کہ ہم کرپشن میں انوالو ہیں. کرپشن کی اگر ہم بات کریں اور ساتھ میں اپنی اکانومی کی بات کریں تو ملکی معیشت کے ساتھ اس کا جو تعلق ہے، اس کے جو اثرات ہیں وہ بتائیے. جی بیسیکلی دیکھیں کرپشن جو ہے وہ ملکی معیشت کو کے لیے مطلب کہ ناسور ہے. آج کل آپ بہت چرچا ہے میڈیا پہ بھی، IMF کی رپورٹ آئی ہے پاکستان کی کرپشن کے حوالے سے. اس میں بھی جو چیز IMF ڈٹرمن کرنا چاہ رہی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کے اندر ہر چیز ہے، اور کیوں نہیں یہ اپنی معیشت کو اٹھا پا رہا، کیوں نہیں یہ ایسے کام کر پا رہا جس کے ذریعے یہ ابھی تک قرضوں کے اوپر چل رہا ہے. تو ان وجوہات کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے انہوں نے اس رپورٹ کو پبلش کرایا، اور بیسک وجہ یہی نکلی ہے کہ کرپشن جو ہے ہمارے ہر ادارے کے اندر رچ بس گئی ہے، اور اس کے خاتمہ ضروری ہے. انہوں نے یہ لکھا کہ 2 سالوں میں جو پاکستان کے اندر سب سے بڑا اینٹی کرپشن کے کام کر رہا ہے وہ نیب کر رہا ہے. اس نے 5 کھرب اور 30 ارب کی ریکوریز کرائی ہیں 2 سالوں میں، لیکن یہ صرف 5% ہے جو کرپشن ہوئی ہے. تو اگر ان کا انالیسس دیکھا جائے تو ہماری معیشت کی جو ڈکلائن ہے وہ سب سے مین وجہ کرپشن ہے جو ہر ادارے میں رچ بس ہر ادارے میں. اچھا آپ نے نیب کا ذکر کیا کہ وہ اس پہ کام کر رہی ہے کرپشن کو روکنے کے لیے، اس کی روک تھام کے لیے. تو ہر ادارے کے اندر آپ نے ذکر کیا کہ کرپشن اس وقت جو ہے نا وہ رچ بس گئی، اور انفارچونیٹلی آپ صحیح بھی کہہ رہے ہیں. تو کیا جو قوانین ہیں نیب کی طرف سے کیا کوئی ڈھیل دی جا رہی ہے، یا کوئی ایسی خامیاں ہیں، یا پراپر ورک نہیں کیا جا رہا کہ ہم اس کو مکمل اس پہ روک تھام نہیں کر پا رہے، ہماری گرفت مضبوط نہیں ہو پا رہی؟ اگر تو ہم پاکستان کے آئین کو دیکھیں اور ہمارے جو پاکستان کے اندر مجوزہ قوانین ہیں جس میں اینٹی کرپشنز کے لاز ہیں، تو قوانین اپنے تئیں دنیا کے بیسٹ قوانین ہیں. کیونکہ آئین کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک کرپشن ہے کیونکہ وسیع اصطلاح ہے. آئین اسٹرکٹو سینسو اس کو ڈیفائن نہیں کرتا کہ کرپشن کیا ہے، لیکن اپنے آرٹیکلز کے اندر بنیادی حقوق، مساوات، ٹرانسپیرنسی اور اس کے علاوہ جو آپ کے گڈ گورننس کے آرٹیکلز ہیں ان کے ذریعے اس کی بڑی وسیع ممانعت کرتا ہے.
اور اس طریقے سے جو وسیع نیٹ ورک ہے ہمارے پاکستان کے اندر، نیب قوانین ہیں، اینٹی کرپشن کے لاز ہیں، اور اس کے علاوہ FIA ہے، اس کے علاوہ منی لانڈرنگ ایکٹ ہے، اور پینل کوڈ، پاکستان پینل کوڈ، اس کے اندر کرپشن کو ایز اے اس کی تعریف بھی کی گئی ہے کہ کون کون سے ایکٹس جو ہیں، جو عوامل ہیں، وہ کرپشن ہوں گے، اور ان کی روک تھام کا ایک وسیع نظام دیا گیا۔ لیکن آپ کا دوسرا سوال کہ کیوں نہیں یہ روک رہی اور کیا اس میں وجوہات ہے، تو میں اپنے تئیں کیونکہ پریکٹیکلی اور پروفیشنلی میں ایڈوکیٹ ہوں، اور میں جو اپنے 20 سال سے دیکھ رہا ہوں۔ ایک تو آپ نے یہ بتانا ہے کہ کیوں جو ہے وہ ہم ایک قوانین کی بات کریں، بہت سارے ہیں لیکن اس طرح پراپر عمل نہیں کیا جا رہا۔ دوسرا یہ بتائیے گا کہ سب سے بڑا مسئلہ، کیونکہ آپ نے کہا کہ لاز موجود ہے، تو کیا بڑی کمزوری کیا ہے کہ اس پہ عمل نہیں ہو پا رہا، عمل درآمد کا فقدان ہے؟ دو چیزیں ہیں اس میں، ایک تو امپلیمنٹیشنز کا کوسچن ہے، اور دوسرا جو ہے ان امپلیمنٹیشن سے پہلے جو ڈیفیشنٹ انویسٹیگیشن ہے۔ مثال کے طور پہ ایک کیس آتا ہے، وہ آپ ایک ایسے تفتیشی کو دے دیتے ہیں جو اس کا نالج ہی نہیں رکھتا، اور پھر اس تفتیشی نے کیس جو ہے وہ آگے کورٹ میں پیش کیا، وہاں پہ پراسیکیوٹر جو ہیں جس نے اس کیس کو چلانا ہے وہ ان ٹرینڈ ہیں، اور ان کو اس کرپشن کے کیس کو ثابت کرنے کا طریقہ کار نہیں پتہ، اور پھر ان کیسز کے اندر سیاسی مداخلت آ جاتی ہے، بہت سارے ایسے ریڈ ٹیپس آ جاتی ہیں جہاں پہ روک دیا جاتا ہے، اور گواہان جو ہیں، وٹنس جو ہیں، ان کا تحفظ نہیں ہے۔ آپ کے معاشرے میں کوئی بھی بندہ کرپشن دیکھتا ضرور ہے، ویڈیو ضرور بناتا ہے، لیکن خود اس کا نہ کمپلیننٹ بنتا ہے نہ گواہ بنتا ہے، کیونکہ وہ خود اسے ہوتا ہے کہ یہ میرے اوپر کوئی اس کا افیکٹ نہ آ جائے، اور یہ کیونکہ قانون کمزور ہے ان کو تحفظ نہیں دیتے، تو اس وجہ سے پھر آگے عدالتیں ہمارے ماشاءاللہ ان کے اوپر رش آف ورک کتنا ہے بہت، تو وہ ایک کیس کو جس کا اسٹیچوٹری پیریڈ ہے 6 مہینے میں اس نے ختم کرنا ہے، تو وہ سالہ سال 10 سال وہ چلتا رہتا ہے، تو پھر وہ کرپشن پیچھے رہ جاتی ہے اور اس کا اثر شاثر تو جو ہے ختم ہو جاتا ہے۔ یہ مسئلہ بھی ہے، قانون مؤثر ہے لیکن غیر جانبدار اور شفاف عمل درآمد کی ضرورت ہے، جس کے لیے ایک ریفارمز بہت ضروری ہیں، اور خاص طور مجھے بتائیں یہاں پہ ہم کہاں پہ لیک کر رہے ہیں؟ قانون بھی ہمارے پاس موجود ہے، کورٹس ہیں، ادارے ہیں کرپشن کے حوالے سے اس کی روک تھام کے لیے، ہر طرح کی چیز ہمارے پاس موجود ہے، لیکن اس کے باوجود عمل درآمد کی جب بات کرتے ہیں تو کیوں اتنا سست ہے سسٹم؟ کہاں پہ لیک کر رہے ہیں؟ دیکھیے میں نے پچھلے آپ کے کویسچن میں بھی اس کو ہائی لائٹ کیا کہ بیسک کوئی بھی جو جرم ہوتا ہے کرپشن کا، اس کا ہائی لائٹ ہوتا ہے تفتیش سے، جسے انویسٹیگیشن کہتے ہیں، تو وہ ایک آدمی کرتا ہے، وہ آدمی کیا اس کے لیے ویل ٹرینڈ ہے اس تفتیش کے لیے؟ مثال کے طور پہ ایک مرڈر کی تفتیش کرنے والا پولیس والا آدمی وہ اینٹی منی لانڈرنگ یا سائبر کرائم کو نہیں ڈیل کر سکتا، تو آپ بیسیکلی تو تفتیشی سے سٹارٹ کرتے ہیں، پراسیکیوٹر، پھر ججز کا اسپیشل ہونا اس کرائم سے، اس کو ان کا اس میں اٹریکشن ہونا، اور ان کا اس کا نالج ہونا ضروری ہے۔ بالکل ایسے یہ سارا چین جو ہے، یہ جب تک آپ کرپشن کے ریلیٹڈ لوگوں کو جن کو نالج ہے تب تک نہیں بنائیں گے، تب تک اس لا کا بنانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اچھا، ایک یہ بھی تو ہے کہ اس میں عام شہری کا بھی تو اس میں اس کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر خدا نخواستہ اس سے کوئی اس طرح کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے تو اس کو ہائی لائٹ کرے، نہ کہ اس کو وہ اس کی ڈیمانڈ کو پورا کرے، وہ بھی تو پھر انوالو ہو گیا نا، رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں۔ یہ اسلامک کنسیپٹ تو یہی ہے، لیکن اگر آپ وہ دیکھیں جسے ہم شارٹ کٹ کہتے ہیں، پھر ہم ہر کام میں اب اس کو جائز اس طریقے سے نہیں، اس کے ڈیفرنٹ نام کے ذریعے سے کر دیتے ہیں، کوئی یار ضروری ہے جی پہیے لگائیں گے تب فائل چلے گی معاملات کو، تو ہم اس کو لائٹر موڈ میں لے کے چھوٹے لیول سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں، بچوں کے لیول سے، اور جب تک ہم بڑے ہوتے ہیں تو اس کو ہم اس جرم کو جرم ہی نہیں سمجھتے، بلکہ یہ زندگی کا حصہ سمجھتے ہیں، روٹین ورک بن جاتا ہے۔ تو
عام شہری بیسیکلی کیوں نہیں کرتا، اس سوال پہ آتے ہیں. میں نے پہلے کہا کہ ہمارے سسٹم کے اندر وٹنس کو یا کمپلیننٹ کو کوئی تحفظ نہیں ہے. نیب کے اندر عام بندہ بھی کسی بڑی کرپشن کی درخواست دے سکتا ہے کہ یہ ہمارے اندر اس محکمے میں ایک ٹھیکہ ہوا یا فلانا ہوا، اس میں اتنی امبیزلمنٹ ہوئی، تو وہ اپلیکیشن دے سکتا ہے. لیکن اپلیکیشن دیتے ساری اس کی انکوائری شروع ہو جائے گی کہ وہ سچ بول رہا ہے. اس کے پہلے تو اسے ایک لمبے پروسیس سے گزرنا پڑے گا، اپنا آپ ثابت کرنا پڑے گا، اور وہ کہے گا کہ میں کہاں سے اتنا وقت اب نکالوں. آج کی جو معاشرہ ہے اس میں ہر بندہ روٹی کے پیچھے بھاگ رہا ہے اور اس کی پوری نہیں ہو رہی. صحیح. تو وہ کہاں ان اداروں وہ کہتا ہے کہ فضول کا وقت ہے کہ میں معاشرے کو سیدھا کرتے کرتے اپنا گھر اجاڑ بیٹھو. تو اس وجہ سے عام شہری جو ہے وہ کتراتے ہیں اس معاملے سے. اچھا، اپنے پچھلے دنوں واقعہ آپ نے ضرور سنا ہوگا، بلکہ ویڈیوز بھی آپ کی نظر سے گزری ہوں گی. یہ جو ایک یوٹیوبر کا ایک واقعہ ہوا تھا جو کچھ عرصہ جیل میں بھی رہا ہے. اب جب وہ واپس آیا تو اس نے ایک ویڈیو بیان بھی جاری کیا ہے کہ ایف آئی اے سے ریلیٹڈ جو بھی، کہ کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جس نے اس سے ڈیمانڈ نہ کی کہ بھائی اتنے پیسے دو، تم جلدی چھوٹ جاؤ گے، تمہارے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. یعنی کہ وہ کلیئرلی وہ چیزیں بتا رہا ہے اور رو رو کے وہ بیچارہ بتا رہا ہے. ایسے ہی ہے. اور میں تو سمجھتا ہوں کہ پہلی دفعہ اس نے ڈسکلوز کیا اور اس کی وجہ سے بہت اچھی چیز سامنے آئی کہ ایکشن ہوا اور ایف آئی اے کے ہائی لیول کے لوگوں کو سزا، مطلب ان کے خلاف انویسٹیگیشن شروع ہو گئی. اگر وہ نہ بتاتا تو یہ بھی ہائی لائٹ نہ دب جاتا کیس. بالکل، انہیں کسی کو پتہ نہیں ہونا تھا کس نے کتنے پیسے کھائے. تو جب تک ہم پڑھے لکھے لوگ یا سوسائٹیز یا این جی اوز یا یہ ویلاگ اور یہ آپ جیسے آپ نے پروگرام بہت اچھا کیا ہے، تب تک یہ سامنے چیزیں یہ دبیں گی نہیں اور یہ اندر اندر پلتی رہیں گی اور اپنا آپ دکھاتی رہیں گی. ایگزیکٹلی. ہمارا احتساب کے نظام کی بات کریں تو اس کو ہم کس طرح سے بہتر بنائیں؟ کیونکہ اگر کوئی اس طرح کے ڈیمانڈ کرتا ہے یا کوئی کرپشن میں انوالو ہے، وہ ثابت ہو جاتا ہے، ایز سون ایز پاسبل اس کو سزا ہو جاتی ہے. اب یہ احتساب کا نظام جو ہے وہ بہتر ہوگا یا اسپیڈ پکڑے گا، تبھی چیزیں ایک معاشرہ جو ہے وہ بہتر ہوگا، تبھی یہ کرپشن اس کو ہم ختم کر سکیں گے. تو اپنے احتساب کے نظام کو ہم کیسے بہتر کریں؟ دیکھیں کہ جو بھی نظام جو مین میڈ لاز ہیں وہ بیسیکلی معاشرے میں ڈیٹرنٹ پیدا کرتے ہیں کہ یہ چیز نہیں کرنی. تو قانون بڑے مثالی، لیکن سزائیں نہیں ہوتی. جیسا کہ میں نے کہا کہ بہت ساری لیکنیسز ہیں اور طویل ٹرائل کے بعد بہت سارے کیسز ڈیٹ ان آفس یا وہ کر دیے جاتے ہیں، بغیر فیصلے کے چھوڑ دیے جاتے ہیں. جب تک مثالی سزائیں نہیں ہوں گی ایسے، اور وہ جس طریقہ سے چائنا میں یا جو ہمارے ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان میں وہ کرپشن کو تو ایسے سمجھا جاتا ہے جیسے مرڈر سے بدتر کرائم ہے. معاشرے کو کھوکھلا کر رہے ہیں، دیمک کی طرح. مرڈر ایک انسان کا قتل ہے، کرپشن پورے معاشرے کا قتل. بالکل ایسے. اور جب تک ڈیٹرنٹ تھیوری کے تحت آپ مثالی سزائیں نہیں دیں گے تو یہ کبھی نہیں سوچیں کہ یہ ناسور ہمارے معاشرے سے ختم ہوگا. ویری ٹرو. تو میرے حساب سے تو لیکنیسز جو ہے وہ انفورسمنٹ آف لا کی ہے، تو اس وجہ سے کرپشن جو ہے وہ ختم نہیں ہوگا. لائٹر موڈ میں اگر ہم سرکاری اداروں کی یا سیاست میں کرپشن کے اثرات کی بات کریں تو کتنے گہرے ہیں؟ میں گہرے سے بات کروں تو اب تو کہتے ہیں کہ وہ یونیورسٹیز ہیں اس چیز کی جہاں پہ آپ کو نئے کرپشن کے نئے طریقے سکھائے جاتے ہیں اور بتائے جاتے ہیں. یہی حال ہے. اور کوئی بھی ادارہ، میں خود نہیں کہہ رہا اب تو، کیونکہ ڈاکومنٹ آئی ایم ایف کا ایک بڑی اتھینٹک رپورٹ ہے اس کے اوپر، انہوں نے کہا کہ کون سا ایسا ادارہ ہے جس کے اندر آپ کی شفافیت ہے. کسی ادارے کے اندر کوئی شفافیت نہیں ہے. سرکاری ہے، پرائیویٹ ہے، آپ کی پروکیورمنٹ سے لے کر آپ کے جو سروسز میں آپ بھرتیاں کرتے ہیں، آپ کوئی بھی چیز لیتے ہیں، بناتے ہیں یا آگے ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، کسی معاملے میں کوئی آپ کا شفافیت نہیں ہے. یعنی میرٹ کا تو ہم نے بالکل گلے گھونٹ دیا، میرٹ سے ختم کر دیا ہم نے اس کو. میرٹ اسی کے پاس ہے جس کی بڑا کوئی سفارش ہے یا بڑی اس کی کوئی لائن ہے، مال ہے یا سفارش ہے بڑی، اسی کی وہ پوسٹ ہے یا اسی کی میرٹ نہ ہونے کے برابر ہے.
اور اسی وجہ سے جو فرسٹریشن ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. اور فرسٹریشن میں جو عام بندہ ہے وہ اب کرپشن کے وہ کہتا ہے جی کوئی اور وے نہیں ہے پاکستان میں چلنے کا سوائے کرپشن کرنے یا کرپشن کا حصہ بننے کے. ایسے تو یعنی ہم نے اس کو اڈاپٹ کر لیا کہ ہم نے اب اسی کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا ہے اور اسی کے ساتھ چلنا ہے. اڈاپٹ کی بات تو نہیں ہے, ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ اگر معاشرے میں زندہ رہنا ہے اور آگے بڑھنا ہے تو یہ ایک بیسک ٹول ہے جس کا آپ نے استعمال کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. اچھا, ہر سال اس دن کو منایا جاتا ہے اسی وجہ سے کہ لوگوں کو بار بار یاد کروایا جائے کہ کرپشن جو ہے اس کا خاتمہ ہی اس معاشرے کی کامیابی کی وجہ بن سکتا ہے. ہر سال اس دن کو منا کے ایک دن ہم اس کو مناتے ہیں, بہت سے جیسے ہم نے پروگرام کیا اس طرح بہت سے جگہوں پہ تقریبات ہوتی ہیں, سیاسی لوگ آ کے بھی اس پہ بات کریں گے اور بعد اس کے بعد بھول جائیں گے. تو اس دن کے بنیادی منانے کا مقصد پیغام کی صورت میں بیسیکلی تو انسانی معاشرہ آگاہی کے ذریعے اور اس کو لٹریسی کے ذریعے ہی ہائی لائٹ کر سکتا ہے. جی, لیکن جیسے آپ نے کی کہ ہمارے معاشرے میں بھی بہت سے بینرز لگے ہوئے ہیں, بالکل. واقعی میں دیکھ رہی تھی کہ اب اردو پنجابی مکس ہوا تھا, کرپشن مکاؤ قوم بچاؤ. تو اس بینر کے لگانے میں اور بنانے میں بھی بہت سارا کک بیک ہوئی ہوگی اور بہت سارا دیا دلایا گیا ہوگا. تو جب آگاہی جو ہے وہ بیسک نیت سے ہے, بالکل ایسے چیز کی آپ نیت اگر باندھ لے, اور خاص طور پہ ہماری گورنمنٹ اور جب انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں وہ نیت کر لیں کہ اس کو ایریڈیکیٹ کرنا ہے, تو دین آئی ڈونٹ تھنک سو کہ لاز کی کوئی کمی ہے یا ہمارے پاس کوئی بیسک انفراسٹرکچر نہیں ہے. تو اگر وہ خلوص نیت کے ساتھ اس کو ختم کرنا چاہیں تو یہ کوئی کر سکتے ہیں. بالکل, بہت شکریہ شبیر احمد مرزا صاحب آپ کا, آپ نے وقت دیا. ناظرین, کرپشن کی بات کرتے ہیں تو کرپشن کے خلاف جو جنگ ہے یہ صرف اداروں کی نہیں ہے بلکہ ہم سب کی یہ مشترکہ ذمہ داری ہے جو ہم نے سمجھنی ہے. ہر فرد کو ایمانداری کے ساتھ اس معاشرے میں چلنا ہوگا, اپنے حصے کی دیانتداری سے جو ہے وہ کام لینا ہوگا. غلط کو غلط کہنے کا حوصلہ رکھیں. اگر آپ کو غلط کو غلط دیکھ کے آپ آنکھیں بند کر لیتے ہیں, خاموش رہتے ہیں, تو اس گناہ میں آپ برابر کے شریک ہوں گے. جب تک آپ اپنے اس کانسیپٹ کو کلیئر نہیں کریں گے, شفافیت نہیں لائیں گے, اپنی ذمہ داری کو نہیں سمجھیں گے, تب تک آپ کے یہ گھر سے سلسلہ شروع ہوتا ہے. تو تب تک یہ ملک جو ہے یہ ہمارا گھر ہے, اس کو ہم نے صاف ستھرا رکھنا ہے. کرپشن فری معاشرہ ہم نے بنانا ہے. تو آپ ضرور سوچئے گا کہ کیا آپ اپنے حصے کی شمع جلائے ہوئے ہیں. یہ سوال چھوڑے جا رہے ہیں اور ہم بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں. بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا اگلا ٹاپک ہمارا بہت ہی اہم ہے جس پہ ہم ان ڈیٹیل بات کریں گے, لیکن ٹاپک کی جانب بڑھنے سے پہلے کچھ انٹرسٹنگ سٹوریز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. پہلی جو سٹوری ہے ناظرین وہ برطانیہ کی سٹوری ہے, اور ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ بڑے دھڑا دھڑ طریقے سے وائرل ہو رہی ہے, اور یہ ویڈیو ہے ایک چور کی. بالکل آپ سوچ رہے ہوں گے چور کی ویڈیو کیسے چوری کرتا ہوا پکڑا گیا ہوگا. اس کے جو تاثرات ہیں نا, جب وہ خوف زدہ ہوا ہے تو وہ کیپچر ہو گئے ہیں. اور ناظرین, جب اس چور کے خوف زدہ تاثرات دکھائی دیے تو جب اسے یہ احساس ہوا کہ وہ نگرانی والے کیمرے میں ریکارڈ ہو گیا, تو یہ بہت ہی حیران کن چیز تھی. تو ہم نے سوچا وائی ناٹ یہ چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ یہ ضرور ہم شیئر کریں. ناظرین, ویڈیو میں 2 نقاب پوش افراد ایک گھر میں داخل ہوتے ہیں اور ان میں سے ایک اچانک رک جاتا ہے جب اسے معلوم ہوتا ہے کہ ایک چھپا ہوا کیمرہ اس کی حرکت دیکھ رہا ہے, جبکہ وہ جو دوسرے دروازے سے وہ زیورات چوری کر رہا تھا. دونوں نے 9 اکتوبر 2023 سے 8 جنوری 2024 کے درمیان ایک گھر میں یہ چوری کے لیے, یعنی کہ 3 مرتبہ انہوں نے چوری کی تھی, جس میں گاڑیاں تھیں, چابیاں تھیں, زیورات بھی شامل تھے. اور غیر ملکی میڈیا کے مطابق چوروں نے ایک ایسی یعنی کہ چیز چوری کی جو بعد میں کسی اور چوری میں بھی استعمال ہوئی. دس از ریئلی ویری انٹرسٹنگ. اور دونوں نے ایک انگوٹھی اور دیگر کے پاس یعنی کہ جعلی ناموں سے اس کو بیچ دیا.
नाज़िर कीमती अशया की भी इन्होंने जो है वो चोरी की और इन्हें लंदन की गिरफ्तारी के दौरान मोबाइल फ़ोन में नायाब यानी कि बाजियाब और उसके साथी गैंग भी गिरफ्तार हुए। तो ये तो बड़ी एक मुतासर शख्स जो है उसकी जब ये CCTV फुटेज देखी तो बड़े हैरान ये हुए कि अच्छा चोरी करते हुए हमारे जो तासुरात है वो सामने आ गए। दूसरी स्टोरी नाज़रीन बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करना बड़ा इंपॉर्टेंट था। सोने का अंडा, हम ये बचपन से सुनते आ रहे हैं कि अच्छा ये मुर्गी सोने का अंडा देती है, लेकिन यहाँ न्यूजीलैंड का ये एक शहर है, वहाँ एक चोर ने सोने का अंडा निगल लिया। बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, सोने का अंडा निगल लिया और ताहम वो कानून के शिकंजे से बच नहीं सका। पुलिस ने कई रोज़ की कोशिशों के बाद उसको ढूंढ लिया। यानी ये अनोखा वाक़या न्यूजीलैंड के शहर में पेश आया है, जहां एक सुपर स्टोर में 32 साला चोर ने नायाब सोने का अंडा निगल लिया। ताहम इसकी ये कोशिश नाकाम हुई। पुलिस ने इसको फ़रार होने से कबल ही गिरफ़्तार कर लिया और ये अंडा उसने एक सुपर स्टोर से चुराया था। पुलिस ने बताया कि इस मुलज़िम को गिरफ़्तार करके इसके पेट से सोने का अंडा बरामद कर लिया है और इस अंडे की जो मालियत है वो लगभग 20,000 अमरीकी डॉलर है। ये सोने का अंडा किसी मुर्गी का नहीं है नाज़रीन, बल्कि अंडे की शक्ल एक नायाब तलाई लॉकेट जैसी थी। ये ख़ास एडिशन का लॉकेट आप स्क्रीन पे इसको देख भी सकते हैं। और जब इस नायाब अंडे की चोरी का वाक़या एक मामला पेश आया तो फ़ौरन जो पुलिस है वो हरकत में आई, उन्होंने एक्शन लिया और उस मुलज़िम को गिरफ़्तार कर लिया। यानी कि उसकी इतनी जो मेहनत थी वो बेचारे की रायगा चली गई। तो बेहतर है आप ये चोरी के मामले में ना पड़े, मेहनत की जो ना वो कमाई खाने की कोशिश करें। वेल कम टू द टॉपिक आज का हमारा जो है, आपको पता है एवरी ट्यूसडे हम बात करते हैं आपकी हेल्थ के हवाले से। तो आज हम जिस इशू पे बात करने जा रहे हैं तो वो हमारे जिस्म का इंतहाई अहम हिस्सा है, जो खामोशी से दिन रात हमारे लिए काम करता है। हम तो कहीं ना कहीं आराम कर रहे होते हैं, लेकिन वो काम कर रहा होता है। हम बात करने वाले हैं जिगर की। नाज़रीन, जिगर हमारे जिस्म का फ़िल्टर है। जिस तरह हमें हम गाड़ियों की बात करें तो उसमें फ़िल्टर बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ये हमारी जो ह्यूमन बॉडी है इसका भी फ़िल्टर है, जिसको जिगर कहते हैं, जो खून को साफ़ करता है, तवानाई महफूज करता है, हार्मोन्स को बैलेंस करता है और सैकड़ों अहम अफ़ाल जो है वो अंजाम देता है। लेकिन अगर जब यही जिगर बीमार होता है तो आप यकीन जाने बहुत सारे मसाइल जो हैं वो खामोशी से शुरू हो जाते हैं। अब हम उन मसाइल को समझेंगे तो ही जाके उसके ट्रीटमेंट की तरफ जाएंगे। लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं जो कि देर से उनको इसका एहसास होता है कि हमारा जिगर जो है वो ख़राब हो चुका है, तो बहुत सारे इश्यूज़ इससे क्रिएट हो रहे हैं, तो हमें फिल फॉर डॉक्टर की तरफ जाना चाहिए। तो आज इस प्रोग्राम में हम यही अपने डॉक्टर साहब से जानेंगे कि जिगर के जो अमराज है ख़ासकर वो राइट नाउ क्यों आम होते जा रहे हैं, क्योंकि ये बीमारी बहुत कॉमन होती जा रही है। वजूहात क्या हो सकती हैं और इसकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसकी अलामात क्या है, निशानियाँ क्या ज़ाहिर होंगी, कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हमारी बॉडी में ये चेंजिंग्स आ रही हैं, ये हमें फ़ील हो रहा है। तो इसकी वजह है हमारे जिगर का मुतासिर होना। और सेहतमंद ज़िंदगी जो है वो तभी पॉसिबल होगी जब आप जिगर का ख्याल रखेंगे। तो आज हम चलिए जानते हैं, मैं भी जानती हूँ और कुछ हमारे ओवरऑल जो चीज़ें हम अडॉप्ट किए हुए हैं उससे भी हमारी ज़िंदगी काफ़ी, हमारी सेहत काफ़ी मुतासिर हो रही है। डॉक्टर सज्जाद साहब हमारे साथ है जी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? डॉक्टर साहब बड़े अहम आज के टॉपिक के साथ आप आए हैं, हम आपको लेकर आए हैं। बताइएगा कि जिगर के जो अमराज है ये इस वक्त कॉमन क्यों होते जा रहे हैं? बिकॉज़ हमारा उठना बैठना खाना पीना जो है उसकी वजह से जिगर के जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ गई। 1.5 kg इसका वज़न है, सबसे बड़ा ऑर्गन है हमारी बॉडी का। तो इसके ऊपर जब आप चर्बी चढ़ाएंगे तो खुद देखें कितना बड़ा और हो जाएगा। इसलिए फैटी लीवर बहुत ज़्यादा आ गया है। जिगर की सोजिश को जो है वो हम इग्नोर करते हैं। जब भी कोई पता लगता है जी कि हमें फैटी लीवर है, हम इग्नोर कर देते हैं। तो इसकी वजह से भी हमें जिस्म में बहुत सारी जो है वो बीमारियां आती जा रही हैं। ख़ास तौर पे जो लोग अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, मुख्तलिफ नशाजात इस्तेमाल करते हैं, वो लीवर का जहर है। और यहाँ पे एक और आज अब बात बताते हैं कि जो चिप्स हम खाते हैं वो एक सिगरेट एक चिप्स है। डॉक्टर साहब ना डराएं, हम तो जा रहे होते हैं ड्राइव पे, जब जा रहे होते हैं
تو ساتھ ہم نے ڈھیروں ڈھیر چپس کے پیکٹ رکھے ہوتے ہیں جو کھانے کی جگہ ہم اس کو کھا رہے ہوتے ہیں. یہ میں فنگر فش جو ہے چپس کی بات کر رہا ہوں, وہ جو دوسرے ہیں وہ تو اور بھی خطرناک ہے نا, اس میں تو کیمیکل لگے ہوئے ہیں نا, جس پہ ایکسپائری ہے اس پہ تو کیمیکل ہیں, کیمیکل آل دو ہماری باڈی کے لیے. یہ جو فریش آلو کے چپس بناتے ہیں جو گھر میں ہم بناتے ہیں, اگر وہ پانی میں بنائیں گے تو وہ پریشانی نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, ابال کے اگر بچوں کو دے دیتے ہیں تو وہ اچھا ہے. اور بازار کے جو آپ آئل دیکھ لیں تو وہ پھر آپ کے لیے وہ ارلیئر ہی بچوں کو جو ہے فیٹی لیور کی طرف لے جاتا ہے. ہیپا کہتے ہیں جگر کو, ٹس کہتے ہیں سوزش کو, انفلیمیشن آف لیور ہیپاٹائٹس. تو جگر کی سوزش جو ہے نا بیسیکلی بہت عام ہوتی جا رہی ہے, اور وائرل انفیکشن جو ہے بی اور سی یہ بہت تیزی سے جو ہے پچھلے 25 سے 30 سال سے ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے. بی اور سی, یہ یرکان کی بات کر رہے ہیں, جانڈس کے جو کلاسیفیکیشنز ہیں نا, اے بی سی ڈی ای ایف جی بہت آگے تک چلی گئی ہیں, ٹھیک ہے. اے جو ہے وہ 99.9 لوگوں کو خود بخود ہو کے ٹھیک بھی ہو جاتا ہے پانی کی وجہ سے. اے جو ہے وہ عموماً ہمیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ خود بخود ٹھیک بھی ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسی مشینری ہمارے اندر لگائی ہوئی کہ ریسائکلنگ جو ہے وہ ہوتی رہتی ہے. ویئر اینڈ ٹیئر آپ کی تبھی ہوتی جب آپ ڈیپ سلیپ کرتے ہیں, اور جگر کہتا ہے میں کس بندے کے ساتھ لگاؤں, یہ سوتا ہی نہیں ہے, تو کب اس نے آرام اس کو چاہیے. تو 11 سے لے کے صبح 5 بجے کی جو سلیپ ہے وہ آپ کو جگر کی سوزش سے بھی بچاتی ہے, آپ کے جسم کی ویئر اینڈ ٹیئر کو بھی بہتر کرتی ہے. مگر ہم بالکل اپوزٹ چل رہے ہیں, تو وہ جو سونے کا ٹائم ہے وہ جاگتے ہیں, تو اس لیے بھی ہمیں بہت ساری بیماریاں جو ہیں وہ آ رہی ہیں. خاص طور پہ جگر جس بندے کا ٹھیک نہیں ہے, وہاں سے اگر آپ دیکھیں تو آپ کے پاؤں جو ہیں عموماً کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ لانگ ڈرائیو کے بعد سوج جاتے ہیں, یا ہم لمبے عرصے تک بیٹھے ہوتے ہیں, اس میں گڑا بھی بن جاتا ہے اگر انگلی ڈالیں تو. یہ بھی خون کی سپلائی وہاں تک نہیں پہنچ رہی ہوتی, اور آپ کے جگر کی سوزش کی وجہ سے, کیونکہ وہ 10 سال پہلے کا سوزش شدہ چل رہا ہے, آپ تو چل رہے ہیں. اب اس میں جب آپ نے LFT کروا لیا, لیور فنکشن ٹیسٹ کروا لیا, اس کا ALT اور بلیروبن جو ہے وہ انڈر کنٹرول نہیں ہے, جس کی کہ نارمل ویلیو 40-43 مختلف لیبارٹریز نے دی ہوئی ہے. تو اس میں یہ ہے کہ 10-20-30 اوپر نیچے ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اس میں آپ نے ڈاکٹروں کے پاس اتنا زیادہ نہیں بھاگنا, کیونکہ بعض لوگوں کو 4-5 پوائنٹس اوپر چلے جاتے ہیں تو مختلف ہاسپٹل میں جانا شروع ہو جاتا ہے. تو اس میں پریشانی نہیں ہے. اگر ایک ہی وقت میں آپ 2 سے 3 لیبارٹری میں بلڈ دیتے ہیں تو اس کی مختلف ویریشن آئے گی. تو اگر 10, 15, 20, 25 ہے تو اس کو آپ خوراک کے ساتھ, اپنی نیند کے ساتھ اس کو بہتر کریں گے تو آپ کا جو ہے یہ سوزش بہتر ہو. اچھا, اس کی علامات کیا ہیں, نشانیاں کیا ظاہر ہوں گی, ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ آیا یہ سمٹمز آ رہے ہیں تو جگر کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو رہا ہے؟ جی, سب سے پہلے تو فیٹی لیور کا بتا دوں, بیلی بہت زیادہ بڑی, جس بندے کی ہر تیسرے بندے کی بیلی بڑی ہوئی, ٹھیک ہے, تو آپ فیٹی لیور کے اس کے زون میں ہیں, ڈینجرس زون میں ہیں. آپ الٹرا ساؤنڈ نہیں کرواتے, سال میں 1 مرتبہ تو ضرور کروائیں, تو اس میں سامنے آپ کے پتہ چل جائے گا کہ آپ کے فیٹی لیور ہے. مہنگا بھی اتنا مہنگا نہیں ہے, 1000-1500 روپے کا ٹیسٹ ہے, تو وہ آپ لازمی کروا کے آپ کو پتہ چل جائے گا. اور آپ کا بیلی فیٹ اگر بہت زیادہ آگے بڑھتا جا رہا ہے, اس میں میل ہے, فیمیل ہے, بچے ہیں جو بہت زیادہ یہ جنک فوڈ اس طرح کی خوراک کھاتے ہیں, تو اگر پیٹ بڑا ہوا ہے تو آپ کا بچہ ہیلدی نہیں ہے, اس کا فیٹی لیور ارلیئر ایج میں ہی ہو گیا. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کو جو ہے پہلا سمٹم تو یہ ہو گیا. اس کے بعد نوزیا بچوں کو بہت زیادہ فیل ہوتا رہتا ہے, صبح اٹھتے ہیں جی ہمیں نوزیا ہو رہا ہے, اور جو منچنگ ہم بہت زیادہ کرتے ہیں اس سے بھی ہمارا فیٹی لیور ہوتا ہے. جتنی فاسٹنگ آپ کر سکیں اتنا ہی اچھا. اب ہمیں کہا جاتا ہے کہ بادشاہوں کی طرح ناشتہ کریں, ہم 2 نان موٹے والے منگا کے نہاری پائے کے ساتھ کھاتے ہیں. یہ بادشاہوں والا نہیں ہے, یہ ظالموں والا ناشتہ ہے, ٹھیک ہے. بادشاہوں والا ناشتہ ہے کہ آپ دلیا کھا رہے ہیں, کھجور کھا رہے ہیں, کوئی اس طرح کی چیزیں ہیلدی, انڈے 2 ابال کے کھا لیں, یہ ہیلدی بادشاہوں والا ناشتہ ہے. تو تو اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ اتنی ساری حلوہ پوری کھا رہے ہیں, تو یہ جو ہے یہ ظلم ہے. تو یہ چیزیں کھانے کو دل بھی نہیں کر رہا تھا, پتہ نہیں کیسے یہ آئلی کھا رہے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں کہ لائنیں لگی ہوئی ہیں, لوگ مطلب وہ ٹوکن کے ذریعے حلوہ پوری حاصل کر رہے ہیں. کچھ لاہور کراچی کے اسپاٹس ہیں, آپ کو تو وہاں پہ نماز کے بعد جا کے لائن میں لگنا ہوتا ہے. جی بالکل, ادھر پنڈی اسلام آباد میں بھی کچھ ایسی نہاریاں ہیں, صبح 4 بجے جا کے لوگ لائن میں لگے, بھائی سونے کا ٹائم ہے, سو جاؤ بھائی, نہاری انہیں کھانے کی پڑی ہوتی, تو وہ 2-3 گھنٹے میں نہاری ختم ہو جاتی. اسی خوف سے لوگ سوتے ہی نہیں ہیں ساری رات. تو یہ مطلب ہیپن جب ہم کرتے ہیں اس طرح کے, تو یہ ہمیں بیماری کی طرف جو ہے وہ لے کے جاتا ہے. اوکے. اچھا, یہ جو
آپ نے یرکان کی بات کی تھی، اے بی سی یہ چیزیں آپ نے کہا، اے جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کو ہوتا ہے لیکن وہ ریکور ہو جاتا ہے، یہ بی اور سی یعنی کہ یہ ایک تو یہ کالا یرکان، پیلا یرکان، اس کو بھی ذرا ڈیفائن کیجیے گا۔ جی، پیلا یرکان میں یہ ہے کہ آپ کے پوری باڈی میں نا یلونیس آ جاتی ہے، آپ کی آنکھوں کی جھلیاں وائٹ ہوتی ہیں عموماً، جب پیلا ہوتا ہے یرکان تو یہ یلو ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، آپ کا یورین یلو ہو جاتا ہے، اسٹول میں پرابلم آنا شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، کھانے کو دل نہیں کرتا کوئی بھی چیز، بندہ کہتا ہے جی کہ میں نے بہت کام کرنا ہے مگر وہ کام نہیں ہو رہا ہوتا، اور اس کا کیونکہ لیور اتنا پاورفل نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو ہمت تو دے رہا ہے کہ کام کرو اپنا، اب وہ اتنا ویک ہو چکا ہے جانڈس کی وجہ سے کہ آپ کام نہیں کر پاتے، آپ 10 سیڑھیاں چڑھتے ہیں تو آپ ہانپنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ کا سانس پھولنا شروع ہو جاتا ہے، تو یہ پیلا یرکان ہے۔ اس میں جو ہے اگر آپ ریسٹ کر لیتے ہیں اور ابلی ہوئی چیزیں کھا لیتے ہیں، آئلی چیزیں نہیں کھاتے ہیں، تو اس میں 2 ہفتہ کم از کم آپ کو لیور کو ریسٹ دینا ہوتا ہے۔ لوگ اسی طرح سائیکل کی طرح چل رہے ہوتے ہیں تو پھر یہ لیور جو ہے پرابلم کر دیتا ہے۔ اب جو بی سی میں نے بتایا ہے یہ وائرل انفیکشن ہے، ٹھیک ہے جی، اس میں سی جو ہے وہ زیادہ خطرناک ہے اور بی کی ویکسین بن چکی ہے، وہ ہمارے سی کی ویکسین نہیں ہے۔ ایسے وائرسز جو اپنی شیپ چینج کرتے ہیں ان کی ابھی تک ویکسین نہیں بنی، جس میں ایچ آئی وی ایڈز اور ہیپیٹائٹس سی کی ویکسین جو ہے ابھی تک اویلیبل نہیں ہے، اس کے اوپر ریسرچ جاری ہے، ابھی تک بنی نہیں ہے۔ اس میں بی کی ویکسین جو ہے وہ آپ کو لگانی چاہیے سب لوگوں کو، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ بی سے تو محفوظ ہو نا، جس کی ویکسین ہے وہ کریں۔ بچوں کو 2 سال کے اندر اندر بھی بی کی ویکسین لگائی جاتی ہے تاکہ فردر بچوں کو پرابلم نہ ہو، پہلے نہیں ہوتا تھا ای پی آئی پروگرام میں، ابھی ہیپیٹائٹس بی کی ویکسین رکھ دی ہے، تو وہ آپ مفت میں آپ کو گورنمنٹ دے رہی ہے تو آپ لگوائیں، تو آپ جو بڑے ہیں وہ کسی بھی ایج میں لگوا سکتے ہیں، ہیپیٹائٹس بی کی ویکسین جو ہے آپ کسی بھی ایج میں جا کے وہ لگوا سکتے ہیں، اور سی جو ہے وہ ذرا جلدی آپ کے لیور کو ڈیمیج کرتا ہے، آہستہ آہستہ جو ہے وہ کھانا شروع ہو جاتا ہے، پھر یہ ہے کہ پیٹ میں پانی پڑ جاتا ہے جسے ہم سی ایل ڈی بھی کہتے ہیں، کرونک لیور ڈیزیز بھی کہتے ہیں، اور اسائٹس ہو جاتا ہے، پیٹ ڈھول کی طرح پھول جاتا ہے، اس میں پانی نکالنا پڑتا ہے، اور 2-2 4-4 6-6 لیٹر بھی پانی نکلتا ہے، تو پھر آپ کا سانس کا پرابلم ہوگا نا، جیسے پانی آ جائے گا، تو پھر یہ ہے کہ وہ کافی ہاریبل سٹیج ہو جاتی ہے، اس میں یہ ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ کس طرح ہم یہ پانی نہ بننے دیں، کیونکہ ہیبچول ہو جاتا ہے آپ کا لیور بار بار وہ پانی بنانے میں، جب آپ کا پانی نکلا آج 4 لیٹر، 4 دن بعد پھر 4 لیٹر 6 لیٹر بن گئے، تو وہ کافی کرٹیکل کنڈیشنز ہو جاتی ہیں، تو اس کو تھوڑے کو زیادہ سمجھیں ہمارے دیکھنے والے کہ فیٹی لیور بہت ہی خطرناک ہے، اس کو ہم کوئی بیماری نہیں سمجھتے ہیں، 10 لوگوں کا آپ الٹرا ساؤنڈ کرائیں 8-7 کا فیٹی لیور آ رہا ہے۔ یعنی ڈاکٹر صاحب اس وقت ہم جو دیکھ رہے ہیں اوبیسٹی یعنی موٹاپا تو بڑا ہمیں کامن دیکھنے کو مل رہا ہے، تو اٹ مین کہ جتنے بھی موٹے لوگ نظر آ رہے ہیں فیٹی لیور ہے۔ ڈیفینیٹ اس میں یہ ہے کہ موسٹلی چانسز 80% سے زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کا فیٹی لیور ہے، اگر آپ کا بیلی بہت زیادہ پھیلتا جا رہا ہے، لٹک رہا ہے، تو پھر آپ اس کے بارے میں ورڈ ہو۔ تو بھائی پھر آپ کا جو لیور ہے وہ لیور دیکھیں ایک مین آرگن ہے نا، تو اس میں یہی ہے کہ اس کی جو ہے ٹوٹنا پھوٹنا سارا بننا بنانا سب کچھ لیور کے ذمہ ہے، باڈی کا بہت زیادہ کام جو ہے لیور کے ذمہ ہے، میٹابولک ڈس آرڈرز بھی اسی کی وجہ سے ہو جاتے ہیں، آپ کا تھائرائڈ پرابلم بھی اسی کی وجہ سے ہو جاتے ہیں، اور الزائمر جو کہ بھولنے کی بیماری ہے وہ بھی لیور ڈس آرڈر کی وجہ سے ہو جاتی ہے۔ یہ بھی لوگوں کو کم پتہ ہے، لوگوں کو کم پتہ ہے، ہمارے دماغ میں بھی چربی ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی، اس کی چربی اور اس کی چربی کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے، اس کی وجہ سے بھی الزائمر جو ہے وہ ہو جاتا ہے، تو لوگوں کو ارلیئر ایج میں ہی اگر فیٹی لیور چلتا جائے گا، اور یہ ایک دم نہیں ہوتا، اس کے پیچھے 5 سے 10 سال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو اس میں یہ ہے کہ آپ اس کو ریگولر بیس پہ الٹرا ساؤنڈ نہیں کروانا، ٹیسٹ نہیں کروانا، ایل ایف ٹی ضرور کروائیں، اگر آپ کا اے ایل ٹی بہت 100 سے ابو ہوتا ہے تو پھر تھوڑا سا آپ ورڈ ہوں، اور اس کے بارے میں جو ہے وہ اپنی میڈیکیشن اپنے ڈاکٹر سے پوچھیں۔ یہ جگر کے جو ٹیسٹ ہیں یہ کب ہمیں کروانے چاہیے، یا اس کا ذرا میں تو سمجھتا ہوں میں بھی اگر جیب اجازت دیتی تو 6 مہینے میں 1 دفعہ تو کروا لینا چاہیے، سال میں 2 مرتبہ، 9,000-1,500 روپے کا ٹیسٹ ہے، 2,000 کا اچھی لیبارٹری سے ہو جاتا ہے، تو کوئی اتنا لمبا ہے، ایل ایف ٹی اس کا نام ہے، لیور فنکشن ٹیسٹ، تو یہ ہمیں ایک الٹرا ساؤنڈ کے ساتھ اس کو کروا لینا چاہیے، 5,000 روپے جیب میں رکھ کے چلے جائیں، تو آپ 6 مہینے سارے بجٹ بناتے ہیں کیا ہیلتھ کا بجٹ ہیلتھ نہیں بجٹ بنتا، اور 5,000 میں یہ ہے کہ اگلے 6 ماہ کے لیے آپ ایزی ہو جاتے ہیں، اگر خدا نہ خواستہ اس انزائمز میں جو ہے آپ کے پرابلم آ رہی ہے تو پھر آپ اس کا ٹریٹمنٹ لازمی کروائیں۔ اچھا، ہمارے نوجوانوں کا ذرا
बताएं ये जो एक तो इनका जो लाइफ स्टाइल है, जो इनका फूड पैटर्न है खाने ना का, ही वो पूछो तो बिल्कुल- चंगा ना ही पूछो तो गल सही है। ऊपर से ये जो डिफरेंट किस्म के ये वेप पीना, अल्कोहल पीना, स्मोक की तरह के डिफरेंट ड्रग्स का इस्तेमाल, इससे भी जिगर हमारा जो है हाँ जी बच्चों का बिल्कुल। affect हो रहा है। मैं भी अक्सर मेरा यूनिवर्सिटीज़ में कोई लेक्चर वगैरह हो तो आप यकीन करें कि 10 इस तरह और 10 इस तरह कैंटीन बनी होती है और बड़े नामी ग्रामी कैंटीनें बनी हुई हैं, ठीक है जी। और 20-20 लड़के लड़कियां बैठ के पार्टीज कर रहे होते हैं, उसमें ये पिज़्ज़ा बर्गर कोला ड्रिंक्स का चल रही ब्रेक होती है। इस्तेमाल। डॉक्टर साहब ब्रेक लेनी है, जी, ब्रेक के please। बाद इस पे हम बात करते हैं कि हमारा जो लाइफ स्टाइल है, हमारी डाइट है, हमारे नौजवानों की सेहत पे, उनकी जिगर की हेल्थ पे इसका क्या असरात मरतब हो रहे हैं, इस पे आगे चल के जानते हैं, बट ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा आज हेल्थ के हवाले से टॉपिक है वो है जिगर, जो कि हमारी पूरी बॉडी को चलाता है, फिल्टर करता है, और अगर आपने इसको बीमार कर दिया तो डेफिनेटली पूरी बॉडी आपकी बीमार हो जाएगी, बहुत सारे मसाइल का आपको सामना करना पड़ेगा। तो इसी पे बात करें, डॉक्टर सज्जाद साहब हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब, हम नौजवानों की बात कर रहे थे कि जो हमारा लाइफ स्टाइल है, जो वो खाते हैं कि उनके खाने पीने का कोई वक्त नहीं है, फिर जो खा रहे हैं वो हेल्दी नहीं है, फिर साथ में ये जो डिफरेंट ड्रग्स का वो यूज़ करते हैं, स्मोकिंग है, वेप है, अल्कोहल है, दीगर और ड्रग्स हैं, तो इससे हमारे नौजवानों का जिगर कैसे इफेक्ट हो रहा है? एज में ही है, वो एक्सरसाइज नहीं है, उसको कैलोरीज को बर्न करना नहीं उनको पता कि आपने एक बड़ा बर्गर खाया उसमें 600 कैलोरीज हैं, फिर आप दोपहर का खाना खा रहे हैं, रात का खाना खा रहे हैं, आप स्क्रीन टाइम ज़्यादा करके वहीं पे बैठे हुए हैं, लैपटॉप पे अपना कॉलेज का काम कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी का काम कर रहे हैं, आपकी गेम्स नहीं है। हमारे ग्राउंड्स अब इतने ज़्यादा आबाद नहीं रहे। उसमें ये कि पहले कंपटीशन होता था, हर स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में उनकी टीमें होती थी। अब मैं समझता हूँ कि इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जा रही है, जो कि आजकल नंबरों पे तवज्जो। जी बिल्कुल, हमारा आने वाला कल सेफ नहीं है, ठीक है। और नंबर भी आपको पता है यूनिवर्सिटीज़ में लग लुग ही जाते हैं अगर आपकी वाकफियत है तो लग लुग ही जाते हैं। टीचर के साथ, प्रोफेसर्स के साथ आपकी यूनिवर्सिटी लेवल्स पे ये चीज़ें हो जाती हैं। बड़ा अच्छा 9-10 में तो नहीं होती, 9-10 में तो बोर्ड है ना आपके, या फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में। यूनिवर्सिटी लेवल पे आपके ताल्लुकात अच्छे हैं तो हो जाता है जीपी अच्छा आ जाएगा। हाँ, जीपी अच्छा। तो उसमें ये है कि ये चीज़ें जो है ये कुछ ना कुछ डॉक्टर्स यूनिवर्सिटीज़ को हायर करने चाहिए ताकि बच्चों को बताएं कि आप कैसे, क्या काउंसलिंग करना बहुत ज़रूरी है। हालांकि अब उनके दिमाग पुख्ता हो चुके हैं तो वो चेंज तो नहीं करेंगे, मगर थोड़ा सा ये है कि उनके अंदर खौफ तो पैदा हो ना। ठोकर तो मार सकते हैं। अब जितने लोग स्पाइसी चीज़ें खाते हैं या एक्स्ट्रा नमक खाते हैं, उनका लीवर जल्दी डैमेज होता है। लोगों को आप देखा है कि एक्स्ट्रा नमक डाल के खा रहे होते हैं, ठीक है, तो उसमें भी उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो क्रिएट हो जाती हैं। और ये जो तली वाले खाने चिकनाई तो देखें ना, डेफिनेट उसमें ये है कि चिकनाई का असूल आज मैं बता देता हूँ देखने वालों के, अगर आपका वेट 80 kg है ना तो आपने 80 ग्राम चिकनाई खा सकते हैं। 80 ग्राम ईजी हो गया सबके लिए, ठीक है, या 100 ग्राम भी आप खा सकते हैं, वरीड ना करें, ठीक है। अगर 70 kg है तो 70 ग्राम आप जो है वो अपनी चिकनाई आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वो अंडा हो, वो फिश की चिकनाई हो, बीफ की हो, मटन की हो, वो आपके लिए हेल्दी है, वो लीवर के लिए हेल्दी, वेट के अकॉर्डिंग। अगर आपने 300 चिकनाई खा ली 70 kg के साथ और उसको सबकुटेनियस फैट अंदर बन दी जाएगी, फिर आपका पाँव जो है उसमें अमूमन लोग कह रहे होते हैं कि एक तो स्वेलिंग आ रही है, फिर अमूमन कह रहे होते हैं कि जलन होती है हमारे पाँव में, रात को कंबल से बाहर रखने पड़ते हैं। तो ये भी उसकी जैसे सुन हो जाना, चींटियां काटना, जी बिल्कुल। फिर ये जो शिन बोन है हमारी यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म के निशान आना शुरू हो जाते हैं, जिसमें पर्पल हैं, ब्लैक हैं। तो ये भी अगर आपके निशानात आना शुरू हो गए, ख़ासतौर पे डायबिटीज़ के पेशेंट को ये निशानात बहुत ज़्यादा आते हैं। तो अगर आपके यहाँ पे निशान आ रहे हैं, एक्जेला पे निशान आ रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे इस पाँव के हिस्सों में निशान बहुत ज़्यादा, और कई दफ़ा वहाँ पे ख़ारिश बहुत ज़्यादा होती है, पूरी रात इंसान को खुजली होती है और ब्लड निकलता है, पानी निकलता है, तो ये भी लीवर की ख़राबी का एक सिम्टम है। इसको आप चेक करें कि आपकी अनकंट्रोल शुगर के साथ अगर आपकी टांगों के ऊपर इस तरह के बहुत ज़्यादा ब्रूज बन गए हैं, निशान बन गए हैं, तो ये भी आपके जो है लीवर की सप्लाई जो है वो सही तरह नहीं हो रही, और फैटी लीवर आल्दो आपका चल रहा है, और उसी फैटी लीवर के साथ जो है इंसुलिन रेजिस्टेंस आपके अंदर पैदा होगी। आप चाहे दिन में 100 यूनिट लगा लें, आपकी शुगर ठीक नहीं होगी, क्योंकि वो लीवर जो है इंसुलिन रेजिस्टेंस होगी। जब रेजिस्टेंस आप नहीं ख़त्म करेंगे तो वो इंसुलिन आपकी सही तरह बॉडी में नहीं बनेगी। बीटा सेल जो है
وہ काम नहीं करेंगे सही तरह तो यानी कि आपका जिनको शुगर उनको ये ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। उनको ज़्यादा होता है, मगर आम लोगों को देखें, हामला ख़वातीन में भी ये ब्रूज बनना शुरू हो जाते हैं, उसमें भी स्पाइडर की तरह वेन्स आना शुरू हो जाती हैं, स्पाइडर की टांगें होती हैं ना उस तरह। फिर वेरिकोज वेन लेडीज़ में बहुत हमने देखा है जिनका बहुत ज़्यादा वेट होता है, तो यहाँ पे वेरिकोज वेन होता है, उसका ऑपरेशन डॉक्टर बताते हैं, तो बहुत ख़तरनाक होता है क्योंकि इतनी पेनफुल हो जाती है कि आप उठना बैठना चलना आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो वो स्पाइडर वेन मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उसकी टांगों की तरह वो पूरी तरह हमारे यहाँ जिस्म पे वो फैल जाती है। तो इसमें ये है कि लीवर का आप देखें कि सर से पाँव तक कितना किरदार है, कि अल्जाइमर डिजीज़ मैंने बताया, फिर थायराइड के फंक्शंस आपके ख़राब हो जाते हैं, पूरी बॉडी की आपकी कॉन्स्टिपेशन होती है, कभी मोशन लगते हैं, तो ये भी आपके जिगर की वजह से हो रहा है। ठीक है, जिगर के मसले ज़्यादा क्या ख़वातीन मर्दों में नौजवानों में कितने ज़्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं? सब में ही आजकल तो ज़्यादा जो लाइफस्टाइल है हमारा, जो खाना मतलब पीना ओवरऑल उसमें ये है कि सारे ही बाज़ बच्चे बहुत ही कम खाते हैं, वो लीवर को कोई चीज़ पहुंचाते ही नहीं है कि बेचारे को थोड़ी ताकत मिले। तो मतलब ये है कि अब आप पेशेंट्स को जो है ना परहेज़ ना बताएं। ओके, ठीक है जी, आपने परहेज़ बताया तो फिर वो बीमारी के ज़िम्मे में एहतियात बताएं कि भाई आप भाई ये कर लें और ये चीज़ें इस तरह खा लें। तो इसमें ये कि बी रूट आपकी ये देखें चुकंदर इतनी ज़बरदस्त है, ये आपके टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है। मुझे तो डॉक्टर बड़ी पसंद है, मैं तो बहुत खाती हूँ। आप कैरेट आजकल कितना अच्छा है, इसका कैरेट और इसका जो है वो आप जूसेस इतने ज़्यादा ना पिएं, जिनको शुगर है, जिनकी शुगर कंट्रोल है, वो दोनों मिक्स करके 1 गिलास पिए, 15 दिन में अपनी बॉडी को देखें और आपका टॉक्सिन जो है वो निकल जाएगा, डिटॉक्सिफिकेशन हो जाएगी। और आप लंच में जो है वो कोशिश करें कि चुकंदर का सैलेड, ठीक है, उबाल के भी लोग पी सकते हैं, उससे भी आपका ब्लड भी नया बनता है और जिगर को बहुत ज़्यादा जो है जो जहर फैला होता है अंदर वो निकल जाता है। फिर गोल्डन मिल्क अक्सर हम बताते हैं, रात को नीम गर्म दूध में हल्दी 2 पिंच और 1 पिंच जो है काली मिर्च, ब्लैक पेपर जो है, इसको हिला के 1 चम्मच शहद के साथ अगर पीना चाहें तो ये आप डेली नहीं तो दिन में अपना हफ्ते में 5 दफ़ा जो है वो आप लोग 1 दिन छोड़ के 1 दिन बाद ले सकते हैं, तो ये भी आपकी टॉक्सिन्स को जो है वो निकलेगा। फिर मोरिंगा पाउडर का अक्सर हम जिक्र करते हैं, ये भी टॉक्सिन्स को और लीवर फैटी को बहुत अच्छा करता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो आप इतने ज़बरदस्त किस्म के ये जो हल बताते हैं, ये बड़े आसान और सस्ते हैं, कोई एक्सपेंसिव नहीं है, लेकिन हमारा एक माइंडसेट है, हम इस पे रिलाई नहीं करते या बिलीव नहीं करते। जब तक हम वो ढेरों पैसे नहीं लगाएंगे या एक्सपेंसिव मेडिसिन की तरफ नहीं जाएंगे या वो ढेर सारे वो गोलियां नहीं खाएंगे, तब तक हमें ना बिलीव नहीं होता कि हम ठीक हो रहे हैं। देखिए उसमें भी वो भी केमिकल है ना जो आप खाने लगे हैं, वो लीवर को और डैमेज कर रहा है। ऐसे ही और पता चलता है जब ये नेचुरल सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ जिसके कोई साइड इफेक्ट नहीं ऐसे है। जिसको शुगर है वो मोरिंगा पाउडर 2 चम्मच सुबह शाम खाए, जिसको शुगर नहीं है वो 1 चम्मच खाए, उसको शुगर नहीं होगी। ये इतनी बड़ी जो है अल्लाह ताला की नेमत हमारे ना हो, इससे बचना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पेरेंट्स में फोर फादर में है तो फिर बच्चों में 50% चांसेस होते हैं डायबिटीज़ आने के। वो फैटी लीवर की वजह से फिर जल्दी आ जाता है। और जिसको शुगर है वो रोटी चावल जो है वो कम करे, सालन 2 प्लेट खा ले, सैलेड खा ले, ठीक है जी। तो उसमें ये कि आपने पेट भरना है ना। फ़िश में ओमेगा 3 ओमेगा 6 होता है जो कि आपके लीवर के लिए, आपके लिए दिल के लिए, आपके दिमाग के लिए बहुत ज़्यादा टॉनिक का काम करता है। इस तरह की चीज़ें जब आप करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ठीक, अच्छा यरकान की बात कर रहे थे, बाय बर्थ बच्चों में यरकान क्यों होता है, वजह क्या? उसकी वजह ये है कि जैसे ही प्रेगनेंसी डिक्लेयर होती है तो हम एक गायनेकोलॉजिस्ट के पास, दूसरी गायनेकोलॉजिस्ट के पास, तीसरी पैसे बहुत हैं बदलते रहते हैं। तो फिर वो हमें बहुत सारी मेडिसिन वो देती हैं कि आप ये ताकत खाएं, ये ताकत की खाएं। अब आपकी प्रेगनेंसी में डाइट बहुत अच्छी कर दी जाती है कि आपने ये खानी है, खुद भी माँ ख्याल करती है, तो आपको सारे A to Z सारे मिनरल्स विटामिन मिल रहे हैं। तो वाई आप सिंथेटिक ले रहे हैं। सिंथेटिक जब लेते हैं तो लीवर डैमेज होता है। उसकी वजह से बाय बर्थ बच्चों में जो है वो जॉन्डिस बहुत ज़्यादा आ जाता है। अब फोलिक एसिड नॉर्मली यूज़ करा दी जाती है, तो वो आपने ज़रूरी नहीं है कि प्रेगनेंसी में देनी है। आम दिनों में हर बंदा रोज़ाना खाए, उससे आपकी मेमोरी बहुत अच्छी होगी, बहुत बड़ा एक्टिव रहते हैं। क्योंकि यूरोप में जो है वो फोलिक एसिड वाले जो है आपको ब्रेड भी मिल रही है, आटा भी मिल रहा है, फोर्टिफाइड जो है उनके है। मज़े की बात ये है कि ये टैबलेट महंगी नहीं है, सस्ती है, बहुत ही सस्ती है, लेकिन इनके जो फायदे हैं वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म में फायदे हैं, आप एक्टिव रहते हैं, बजट पे बहुत सस्ता। हाँ, तो ये लोगों को नहीं पता। वो कहेंगे कि जब 3-4 गोलियां ना हो, ये छोटी
छोटी सी गोली है, सुबह नाश्ते के बाद आप ले लें, खा लें। आपको सारा दिन एक्टिव रखती है। आपकी exactly. मेमोरी आजकल जो है ना, आप मेमोरी लॉस का बहुत मसला है, ऐसे ही बात करते करते भूल जाते हैं। ये आप अपने बच्चों को भी दें, खुद भी लें, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। भाई ये कम से कम इस पे आप ज़रूर सोचें। अच्छा, कौन सी ग़िज़ाएँ ओवरऑल, वैसे लाइफस्टाइल ही हमारा जो है ना वो उजड़ चुका है, मैं किन ग़िज़ाओं की बात करूं, लेकिन फिर भी आप किन ग़िज़ाओं से आप कहते हैं कि इससे तो मुकम्मल बायकॉट कर देना चाहिए? जी, उसमें ये है कि बहुत ज़्यादा तली हुई चीज़ें, तरी वाली चीज़ें, ओके, अल्कोहल बेस्ड चीज़ें और मुख्तलिफ नशाजात जो हैं हाँ, वो अपनी लाइफ से निकालें। अपने आप को चेक तो करें ना कि आपने ज़िंदगी में कर कर के फैटी लीवर क्यों पहुंचाया। और आप कितना लंबा जीना हाँ, चाहते हैं। कितना लंबा जीना चाहते हैं और आप कितने सुस्त होते हैं दिन में। Yes. आपका फैटी लीवर आपको काम करने की हिम्मत नहीं देता। आप सुबह उठते हैं, आप कहते हैं जी आज मैंने ये काम करने हैं, मगर आफ्टर 2-3 घंटे के बाद जो है वो आपको सोचने में गुजर जाता है। वो सोचने में गुजर जाता है, क्योंकि लीवर सुस्त हो रहा होता है, वो पूरी तरह प्रॉपर आपकी फंक्शनिंग नहीं कर रहा होता। तो ये चीज़ें अगर आप छोड़ दें, ज़रूरी नहीं है कि आपने डेली बेसिस पे गोश्त ही खाना है। ठीक है, गोश्त को एक मिकदार में हफ्ते में 2 से 3 दफ़ा अपने घर में जगह दें। ज़्यादा सब्ज़ पत्तों वाली ग्रीन वेजिटेबल जो है, आजकल सरसों का अच्छा, साग, गोश्त में कौन सा पालक। खाएं हम? ये चिकन तो वैसे ही कहते हैं बीमारी है, हार्मोनल देखें, प्रॉब्लम। उसमें ये है कि B12 जो है वो रेड मीट में बहुत पाया जाता है, बीफ और जब B12 आपकी बॉडी का कम होता है तो आपको टिंगलिंग होती है, नमनेस आती है, आपकी मेमोरी लॉस होती है, वो भी लीवर की वजह से होती है, और आप में गुस्सा चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा आ जाता है। ठीक है, अपने B12 को अच्छा करने के लिए इसका मतलब है B12 की कमी सब में पाई जा रही है, क्योंकि सब बड़े एग्रेसिव हो चुके हैं, ऐसे तो ही है, बच्चे बड़े ऐसे ही बुजुर्ग। है। तो उसमें ये है कि आप कोशिश करें कि हफ्ते में 1 से 2 बार जो है वो बड़ा गोश्त आप लोग, वो भी आज सस्ता नहीं रहा, वो भी 1600-1800 रुपये किलो। 1800, हाँ, हड्डी वाला लेंगे तो 1600, मुझसे पूछे, मुझे पता है, और अगर आप हड्डी के बगैर लेंगे तो 1800 रुपये किलो। जो ग्रॉसरी करता है उसे एक चीज़ का यस, पता है। एग्जैक्टली। तो उसमें ये है कि वो भी सस्ता नहीं रहा, ऐसे उसको ही। भी देखना चाहिए कि वो लोगों की पहुंच से बाहर होती जा रही हैं चीज़ें, तो फिर B12 क्या सारे जिस्म से सारे विटामिन निकल जा रहे deficiencies हैं। होंगी। तो जब आप सहूलतें ये वाली हाँ। देते हैं ना, तो उसमें ये है कि जो आवाम होती है उसको तो यही सहूलतें चाहिए, आटा, बिजली, पानी, गैस, घी, चावल, चीनी, ये सस्ती हों, ये सस्ती तो फिर आप जो कुछ मर्जी करते रहें, किसी का कोई ध्यान नहीं होता। हाँ। ठीक है, बाहर के मुल्कों में हम देखते हैं उन्होंने ये चीज़ें सस्ती की हुई हैं, लोग स्ट्राइक ही नहीं करते। नहीं करते, और हमारे यहाँ खाने पीने की, इवन अच्छा। पीने का पानी हमें जो है ना वो पैसों से अच्छा, खरीदना उन्होंने पड़ता कोला ड्रिंक्स महंगी की हुई है, उन्होंने सिगरेट महंगी की हुई है, और उन्होंने हमारी कहा वो जी कि सस्ती ये, है। हाँ वो सस्ती, उन्होंने कहा ये सेहत के लिए हार्मफुल है। हाँ। तो ये अच्छी बात है, यहाँ पे भी सिगरेट 1000 की एक कर दें, लोगों को पता तो कोई नहीं चले। लेगा। नहीं, सेहत तो थोड़ी बेहतर हो ना। एग्जैक्ट, अब जो खाने पीने की चीजें उनको उनको सस्ता सस्ता करें करें। और जो हार्मफुल है उनको महंगा करें, हमने उल्टा किया हुआ। अब देखें, सर्दियाँ आती हैं तो अंडे जेन में आते हैं कि खाने अब चाहिए। 50 रुपए का अब एक वो अंडा अंडा इतना 800 रुपये दर्जन देसी अंडा है, अब वो भी देसी नहीं होता, उसको भी वो पता नहीं कैवे कलर। में करके अच्छा, मैं कलर, देसी अंडे कोशिश करती हूँ गांव से वो मंगवाओ। तो बेहतरीन है ना। हाँ, तो उस अंडे यहाँ वाले वही वाली बात, कलर चढ़ाया होगा। कलर चढ़ाया, वो 800 रुपये दर्जन वो दे रहे हैं, तो कौन बंदा वो लेगा। आप दूसरे जो है वो आप 400 रुपये दर्जन ले रही हैं, वो इतने महंगे हैं, 500 380 रुपए। हाँ, तो इतने कॉस्टली हो जाएंगे, वो फिर बंदा कहता है कि मैं एक दिन छोड़ के एक दिन बाद खाऊं। सर्दियों में हालांकि 1 से 2 अंडे आपको खाने डेली, चाहिए। हाँ। इसकी जो चिकनाई है वो आपको गुड कोलेस्ट्रॉल पैदा करती है, और लोग अमूमन जो है वो जर्दी निकाल के खाते हैं, जर्दी के साथ खाएं, आपको इसका फ़ायदा होगा। कुदरत ने कुछ सोच के जर्दी उसके अंदर रखी नहीं है तो बगैर जर्दी वाली मुर्गी भी पैदा कर देते ना, वरना एग्जैक्टली कि उस अंडे में जर्दी ना होती। ना तो होती। ये हमने खुद ही अपनी ये मिथ बनाई हुई है। हाँ। अच्छा डॉक्टर साहब, दालें जो है डिफरेंट, उनके ज़रा फ़ायदे बता जी दें। बिल्कुल, उसमें ये है कि जिनको यूरिक एसिड है वो बीन्स ना खाएं, रेड लोबिया, वाइट लोबिया, चने की दाल, इनको यूरिक सफ़ेद एसिड चने। प्रॉब्लम है। जी बिल्कुल। ओके। बाकी जिनको नहीं है वो सारी दाल इंजॉय करें, ख़ासतौर पे छिलकों वाली दालें जो हैं हमारी ताकत के लिए बहुत अच्छी हैं, ओके। और इनको 2 दालों को हमेशा मिक्स करके पकाएं, अच्छा। तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ठीक और है। छिलके धुली हुई दालें ना खाएं ज़्यादा, हाँ। वो इतनी अच्छी नहीं है। अगर आप छिलकों के साथ खाएंगे, जैसे काले मसर हैं, हाँ। माश की दाल है, इनको छिलकों के समेत खाएंगे तो आप में ताकत का लेवल और होगा, ओके। और अदरवाइज सिर्फ टेस्ट होगा। टेस्ट होगा। हाँ। तो फिर कोशिश करें कि 2 दालों को मिक्स करके खाएं, सही। और बच्चों को जो है वो रेड लोबिया, इसकी चाट बना के दें हफ्ते में 2 से 3 बार। काले चने को घर में बहुत जगह देनी चाहिए, ये जगह नहीं लोग दे रहे। नहीं ये आपके लीवर को डिटॉक्सिफिकेशन करता है, इसका जो शोरबा है। हम तो वो सफ़ेद नहीं, उसके पीछे भागे हुए वो गैस है,
وہ گیس ہے اور آبادی ہے بہت زیادہ اس میں نا, تو لوگ کھانے کے بعد ڈکار اور بپرنگ بہت زیادہ. کالے چنے بیسٹ ہیں, ہفتے میں 2 دفعہ ضرور پکائیں, بچوں کو بھی اس کا شوربہ پلائیں, اس میں طاقت ہے بہت زیادہ. چاٹ بنا کے کھا چاٹ بنا کے کھا سکتے بوائل کریں اور بوائل کریں, اس میں اس کو کر کے اس کو اگر آپ اکٹھے 1-2 کلو بوائل کر لیتے ہیں, جب آپ نے چاٹ بنانی ہے پھر گرم پانی میں ڈال کے تو اس کو بوائل کر کے بچوں کو وہ ٹھنڈے نہ دیں, گرم کر کے دے دیں. تو بینز بھی بچوں میں جو ہے گوشت کے برابر طاقت ہے. اوکے, اب میں یہ اس لیے ان چیزوں کا پوچھا ہے کیونکہ ہر کوئی بیچارہ گوشت افورڈ نہیں کر سکتا. دالیں کون سی سستی ہیں, دالیں بھی اس کے بھی ریٹ بتا دیں, آپ نے خریدی ہوگی یا بالکل سستی نہیں ہے, لیکن تھوڑا سا آسرا ہو جاتا ہے کہ ایٹ لیسٹ جو ہم نے 1 کلو وہ لینا ہے گوشت لینا ہے, اس کے بدلے 2-3 دالیں آ جائے گی تو ذرا. میں بھی سبزی کون سی سستی ہے, آپ دیکھیں کہ کھیرے لوگ سیلڈ میں کھاتے ہیں وہ 160 روپے کے جی. ایسے ہی یہ میں نے کل دراصل خریدے تو اس لیے مجھے تازہ ریٹ پتہ ہے, حالانکہ زرعی ملک ہے تو آپ کے یہ 50 سے اوپر نہیں ہونے چاہیے. ہاں, آپ کینو آ گیا, فروٹر جو ہے تھوڑے ٹائم کے لیے ہوتا ہے نا فروٹر, پھر دوسری چیز اب وہ 200 سے ابو ہے, 280 جو میں نے لیا, مطلب اتنے سے. اب وہ اس میں یہ کہ بندہ کیا گھر والوں کے لیے لے کے جائے, 1 درجن آپ کے 6 بچے ہیں تو آپ 2 بھی نہیں کھا سکتے, 2 آپ ہیں 8 بندے ہو گئے, تو پھر 200 روپے کے تو پر ڈے کے حساب سے آپ کھا رہے ہیں, تو یہ بھی 50 روپے سے اوپر نہیں ہونا چاہیے. اور اتنا فروٹر آیا ہے, وہ مہنگا اتنا کر دیا گیا کہ لوگوں کی پہنچ سے دور ہو جائے. اچھا وہ بیچنا نہیں ہے, وہ سڑ جائے گا, پھینک دیں گے. اب زرعی ملک میں یہ ایسی چیزیں نا رکھی جائے نا یہ سوکھنا شروع ہو جاتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے جگر کو ٹاکسیفیکیشنز کرنی ہے اور زہریلے مادے باہر نکالنے ہیں تو دیسی گڑ پیور آج کل سیزن چل رہا ہے, تو وہاں سے آپ لوگ کوشش کریں لیں جس میں کوئی سوڈا وغیرہ نہ ڈلا ہو. دن میں 2 سے 3 بار آپ کھائیں. اس کے اتنے فائدے ہیں کہ لوگ اس کو جو ہے لفٹ نہیں کراتے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو یہاں سے ہم وہ شکر لے رہے ہوتے ہیں گڑبڑ ہے ساری, گڑبڑ ہے ساری. تو اس میں یہ ہے کہ وائٹ شکر تو بالکل نہ لیں, ٹھیک ہے, اس میں بھی رنگ کاٹ ڈالا ہوا ہے جیسے چینی کا رنگ ڈالتے ہیں. تو براؤن شوگر جو ہے وہ تھوڑی مہنگی ہے, وہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو وہ آپ براؤن لے لیں تو وہ بہتر ہے, نہیں تو دیسی گڑ جو ہے آج کل سیزن ہے اور منڈیاں کی منڈیاں بھری پڑی ہیں, وہ لیں گھر میں اور اس کو آپ خود پیس لیں. مگر یہ اگر آپ چائے پینا چاہتے ہیں تو اتنا ٹکڑا ڈال دیں, خود ہی میلٹ ہو جاتا ہے, تو اس میں توڑنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ گاجر کا حلوہ بنا رہے ہیں اس میں بھی گڑ ڈالیں. میٹھے چاول بنا رہے ہیں گاؤں میں تو دیکھیں کتنے مزیدار بنتے تھے, سردیوں میں تو بہت زیادہ. تو گڑ والے چاول جو ہیں وہ آپ کو فائدہ بھی سردیوں میں دیتے ہیں. جن لوگوں کو بہت زیادہ نزلہ زکام کھانسی ہوتی ہے وہ میٹھے چاول جو ہے وہ کھائیں, اس کی بھاپ لیں, وہ بھی آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر ہے. مگر گڑ کو اپنے گھر میں جگہ دیں اور اسی سیزن میں تھوڑا سا پرچیز کر لیں, تو یہ لانگ ٹرم میں خراب تو ہونا نہیں, اس کی ایکسپائری کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو صاف ستھرے جو ہے وہ آپ کین میں رکھیں, تو یہ آپ ہر کھانے کے بعد تھوڑا سا آپ کھائیں. ٹھیک ہے. بعض لوگ جو ہے نا وہ مولی نہیں کھاتے ہیں, جی ہمیں ہضم نہیں ہوتی ہے یا اس کے ڈکار بہت گندے آتے ہیں, تو تھوڑا سا اگر آپ گڑ کھائیں گے یہ آپ کے لیور کے لیے, یہ لیور کا ٹونک ہے. مولی جو ہے, رات کو مولی چھیل کے اس کے پتے نہیں اتارنے, مولی چھیل دیں, اس کے پتے اس کے لٹکتے رہنے, باہر لٹکا دیں اس کو 4 ٹکڑوں میں, صبح اس کے اوپر جو اوس پڑی ہو کپڑا ڈال دیں, اس کو آپ کھا لیں, وہ جگر کے لیے. اچھا ڈاکٹر صاحب بریک لیتے ہیں, بریک کے لیے کچھ اور چیزیں ہیلتھ کو لے کے, جگر کو لے کے ناظرین مزید ہم ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. جگر کے امراض کی ہم بات کریں کہ اس وقت کیوں بڑھتے جا رہے ہیں اور اس کے علامات کیا ہو سکتے ہیں, سب سے زیادہ امپورٹنٹ اس کا علاج کی طرف جانا چاہیے. تو اسی پہ بات کریں, ڈاکٹر سجاد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا, ونٹر ہے اور کہتے ہیں کہ پانی جو ہے وہ جگر کے لیے بڑا اچھا ہوتا ہے, آپ جتنا زیادہ پانی پئیں, لیکن ونٹر میں ہم پانی کا انٹیک بڑا کم کر دیتے ہیں, تو ذرا اس پہ بتا دیجیے. بیسیکلی میوش خون کو پتلا کرنے کے لیے پانی کی بڑی اہمیت ہے, اور گرمیوں میں بھی آپ کو 10 سے 12 گلاس جو ہے وہ پانی پینے چاہیے. سردیوں میں چائے چلے گی پانی کی جگہ؟ جو لیکوڈ ہے وہ چلے گا, لیکوڈ مطلب اتنی آپ نے کوانٹٹی پوری کرنی ہے. آپ کافی پیتے ہیں 2 کپ, وہ بھی پانی میں کنسیڈر ہوگی, چائے بھی, کہوا بھی, مطلب 10 سے 12 گلاس جو ہے لیکوڈ آپ نے لیا ہے, تو وہ ہیلپ کرے گا آپ کے لیور کو, خاص طور پہ کڈنیز کو. کڈنی ڈیمانڈ کر رہا ہوتا ہے کہ یہ بندے نے 6 گھنٹے سے پانی نہیں پیا, کیونکہ پیاس نہیں لگتی نا, پسینہ نہیں آتا آپ کو, آپ ایک ہی جگہ پہ بیٹھے ہوتے ہیں, تو کڈنی پھر جو ہے فاسد مادے آپ کے نہیں نکال پاتا. وہ پھر آپ کو جو ہے, جن لوگوں کو یورک ایسڈ ہے, وہ یورین کے راستے اگر فاسد مادے نہیں, گندے مادے نکلیں گے تو اندر ہی رہیں گے وہ, اور پھر وہ جو آپ کی چھاننیاں ہیں خون اور پیشاب کو صاف کرنے والی, وہ بند ہونا شروع ہو جائیں گی, بلاکیج آ جائے گی نا اس کی. تو اس لیے کوشش کریں کہ ہر گھنٹے بعد 1 گلاس پئیں, کیونکہ آفس میں ہوتا ہے انسان, باتھ روم کی سہولت ہے, گھر میں ہے تو پھر بھی سہولت ہے, ٹھیک ہے. تو ہر گھنٹے بعد 1 گلاس آپ پانی پئیں, تازہ پانی. تو اس کو یہ ہے کہ آپ کی پوری باڈی کے لیے, آپ کی سکن کے لیے
आपकी स्किन जो है वो मान पड़ जाती सर्दियों में ड्राइनेस की वजह से। यस, और उसमें ये है कि नाक में ऑयलिंग का हम अक्सर बताते हैं, सरसों का है। कोशिश करें। कैस्ट्रॉयल के ऊपर भी बहुत ज़्यादा जो है वो तहकीक हुई है। ओके, अरंडी का जो तेल होता ठीक है। वो उसके भी 2 कतरे डाल दें, देसी घी लगा सकते हैं, खोपरे का तेल लगा सकते हैं, जो अवेलेबल है, लुब्रिकेशन करें। वो फिर ये कि पूरी की पूरी बॉडी आपकी लुब्रिकेंट हो जाएगी वाह, और आपको किसी भी कितना आसान है। आसान है, करना नहीं है। करना नहीं, सबसे बड़ा मसला ये कि आसान चीज़ें हमने करनी नहीं है। जाके डॉक्टर्स के पास जाके हमने सुइयां लगवानी, जो कि कल मुझे भी लगी है, लेकिन हमने ये टोटके नहीं कर रहे जो हमारी ज़िंदगी को आसान कर सकते हैं, सेहत टोटके अच्छी से कर मुराद सकते ये हैं। है कि आप देखें कि आजकल गूगल पे इतनी ज़्यादा रिसर्च होती है, ठीक है, ये तो नेचुरल आपके घर में पड़ी है। अब कलवंजी क्या चीज़ है, सिवाय मौत के हर चीज़ का इलाज लिखा हुआ है तिब्बे नबी में, ठीक है। ये आपके कोलेस्ट्रॉल को बेहतर कर रही है, ये आपके मोटापे को कम कर रही है, आपके लीवर को, टॉक्सिन्स को बचा रही है, ख़त्म कर रही है। कितनी? 1 चुटकी दिन में खानी है। खाना बना रहे 1 चुटकी उसमें डाल दें, बरकत भी होगी और बच्चों तक भी पहुंच जाएगी। वैसे तो बच्चे नहीं कलवंजी खाएंगे, हम चुटकी भर भर के मसाले डालेंगे, वो ज़रूरी है। तो उसमें ये है कि इसको भी अपने घर में जगह दें। ये भी आपके जो है वो लीवर के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ओके, 1 पाव ले आए 1 साल नहीं ख़त्म होनी, और सस्ती सी चीज़ है। नहीं तो तब ना डॉक्टर साहब, मसला ये है कि हम ये लाने वाले जो काम है ना, यहाँ पे सुस्ती कर देते हैं। एक्सरसाइज का बताएं कि बाकायदा वर्जिश जो है वो जिगर की सेहत को कैसे बेहतर बनाती है। आधा पौना घंटा हर बंदे के लिए एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, एज वाइज। अगर वो 60-70 साल का नहीं चला जा रहा तो कहीं डॉक्टर साहब बता गए हैं तो मुझे कांपना शुरू हो गया। अपनी एज को देख के आप उसको आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि हमने देखा है कि हमारे कुछ ऐसे बुजुर्ग हैं जो 70 अबव हैं, वो 5-6 किलोमीटर वॉक कर रहे होते हैं। सुबह ग्राउंड्स में जाएं, यंगस्टर्स नहीं इतने होते जितने हमारे बुजुर्ग वहाँ पे कर रहे होते हैं, और इतना मज़ा आ रहा होता है उनको देख के कि यार ज़बरदस्त, इन्होंने सारा अपने आप को ढांपा हुआ है, मगर एक्सरसाइज वो कर रहे होते हैं। देखिए उसमें नमाज पढ़ी उन्होंने, अपना निकल आए, उसके बाद नाश्ता करके थोड़ा सा रेस्ट कर ली, दोपहर को जोर का टाइम हो गया तो आप कर सकते। आप जो स्कूल गोइंग या कॉलेज गोइंग बच्चे हैं वो सनसेट से पहले पहले अपना टाइम रखें। ये नहीं कि आप रात 10 बजे वॉक करने जा रहे हैं, आपका मोबाइल भी छीन लिया किसी ने, पैसे भी छीन लिए, ये वारदातें बहुत ज़्यादा हो रही है। तो इसमें ये है कि डे टाइम जा रहे तो ये चीज़ें घर रख के या गाड़ी में रख के जाएं, और डे टाइम में एक्टिविटीज़ का अपना कोई टाइम निकालें कि आपने जिम जाना है या एक्सरसाइज करनी है। जिम जाने से बेहतर है कि आप जो है खुली फिजा में वॉक कर लें, और कोशिश करें सीमेंटेड पे ना करें, ट्रक पे करें। और वॉक एक्सरसाइज आपके लीवर को जो है, फैटी लीवर को रिवर्स करती है। ओके, वरना रिवर्स करना शुरू हो जाती है। अगर आप आधे घंटे की वॉक अपनी ज़िंदगी में डेली रखें। हमारे पास लोगों के लिए बहुत टाइम है, अपने लिए टाइम नहीं। अभी दोस्त कहेगा ना 4 घंटे बैठे रहेंगे हम, चाय मंगा के पीते रहेंगे और फैट बढ़ाते रहेंगे। तो उसमें ये है कि कोशिश करें कि अपने लिए आप देखें कि आज मैंने आधा पौना घंटा अपनी ज़ात को देना है। आपकी गाड़ी है, आप पेंट कोट पहन के गए, आपकी गाड़ी में ट्रैक सूट होना चाहिए, आप शूज़ होने चाहिए, उतार के आप चेंज करें। आप में चेंज आना शुरू हो जाएगी, आपकी पूरी ज़िंदगी में चेंज आएगी। कोशिश तो करें ना। देखें आपकी थॉट चेंज हो जाती हैं जब आप एक्सरसाइज करते हैं ना। अगर आप डिप्रेस हैं, बहुत ज़्यादा एंजाइटी में हैं, तो आप अपनी एक्सरसाइज, जिम आना जाना शुरू करें, आपकी थॉट जो है वो चेंज होना शुरू हो जाती है। लीवर को डैमेज होने से बचाने के लिए हमें एक्सरसाइज का सहारा भी लेना चाहिए, ज़रूरी है। हमें लिमिटेड चीज़ें जो हैं वो खानी चाहिए। फिजी ड्रिंक भी आपके लीवर के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा चर्बी चढ़ाती है। किसी किस्म का भी जूस जो है वो लीवर के ऊपर चढ़ाती है, सिवाय गन्ने का जूस। शुगर पेशेंट भी गन्ने का जूस। अच्छा, एक चीज़ और मुझे बताइएगा कि ये जो हम आजकल बड़ा एंजाइटी, डिप्रेशन में हमने अपने आप को जो ढाल रखा है, ये इसको भी हमने कपड़ों की तरह ओढ़ रखा है, तो ये ज़हनी तनाव जो है इससे भी जिगर इफेक्ट हो रहा है। अब सबसे ज़्यादा जिगर इफेक्ट हो रहा है बेचारा। वो कहते नहीं मेरा जिगर आ गया, तो सबसे जो करीबी बंदा होता है उसे हम जिगर ही कह रहे होते हैं। तो हमारा जिगर भी ऐसे ही होता है। तो जिगर भी हमारा करीबी बंदा है, इसका भी ख्याल करें। बेचारे का 1.5 किलो का है, आपने चर्बी चढ़ा के 2.5 किलो का कर दिया, तो बहुत ज़्यादा फैट बन गई उसको। तो कोशिश करें कि लिमिटेड खाना खाएं, और जितनी लंबी फास्टिंग कर सकते हैं करें। टेंशन ना लें। टेंशन तो लेनी है ना, ये तो कौमी खेल है हमारा। टेंशन लेंगे तो उससे भी तो जिगर खराब होगा। सुबह उठेंगे, पेट्रोल के रेट बढ़े होंगे तो टेंशन तो लेनी है, गैस के रेट बढ़े होंगे तो टेंशन, बिजली के रेट टेंशन। जब देखते हैं अच्छा पेट्रोल महंगा हो गया तो टेंशन, अच्छा जी अब गैस इतने यूज़ करेंगे तो इतना बिल आएगा, उसकी टेंशन। मतलब ये कि आपकी कैलकुलेशन में दिन जो है ना वो गुजर जाता है, तो टेंशन ही टेंशन है ना। आप देखेंगे ठंडी हवा का झोंका आ किधर से रहा है कहाँ से? बस माँ के आंचल से आपको ठंडी हवा मिलेगी, आप वहीं पे सिमट के रहें।
یہ جگر ٹرانسپلانٹ کا جو ہم بہت زیادہ سنتے ہیں، یہ اس اسٹیج تک ہم کب پہنچتے ہیں؟ بالکل، اس میں جب لیور سروسس ہو جاتا ہے، جگر کا کینسر ہو جاتا ہے، جگر میں ایبسس بنتے ہیں، پھوڑے بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور لیور آپ کا کام نہیں کر رہا ہوتا، اور پانی پڑنے سے پہلے پانی پڑنا شروع ہو گیا، پھر آپ ٹرانسپلانٹ نہیں کرا سکیں گے. پھر ایسی بھی سٹیجز ہوتی ہیں جہاں ٹرانسپلانٹ نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ نے اتنا لیور میں سسٹم رکھا ہے کہ اگر آپ کا بہن بھائی آپ کو ڈونیٹ کرتا ہے تو ان کا بھی لیور مہینے میں سیٹ ہو جاتا ہے. ایک چھوٹا ٹھیک ہے، میچنگ کرنی یعنی کہ فیملی سے اگر میچنگ کر لی جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے. ویسے تو ڈونر بین کر دیے ہیں مگر انڈر ہینڈ ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. کڈنی بھی مل رہی ہے آپ کو، پیسوں کی، لیور بھی کیا نہیں ہوتا ڈاکٹر صاحب. آج اینٹی کرپشن ڈے بھی ہم منا رہے ہیں تو پیسوں سے بہت کچھ ہو جاتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ ڈونر ہیں، آپ دیتے ہیں، آپ کو ورڈ نہیں ہونا چاہیے. ایک دل گردے کا کام ہے کہ اگر آپ ایک جان کو بچا رہے ہیں، گویا پوری انسانیت کو بچا رہے ہیں. ہے کاسٹلی علاج ہے، ٹھیک ہے. باہر کے ممالک میں 1.5 کروڑ روپے، پاکستان میں تھوڑا 50 لاکھ سے اندر یہ ہو جاتا ہے. کتنا اچھا، ہم پہلے خیال رکھ لیں، ہم اس ایکسپینسو علاج تک پہنچے ہی نہ پہنچے نا. تو اس میں یہ ہے کہ اپنی ہیلتھ کا جو ہے، اگر آپ ہیلتھ اچھی رکھیں گے تو ویلتھ بچے گی. اگر ہیلتھ نہیں تو ویلتھ بھی نہیں. بالکل ایسے ہی. لیکن آج کل ہم ویلتھ کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، ہیلتھ ہماری کہیں سائڈ لگ گئی. ہیلتھ خراب ہو جاتی ہے نا. ویلتھ تو آ جاتی ہے آپ کے پاس، پھر وہی ویلتھ جو ہے وہ ہیلتھ پہ لگا کے ختم کر دیتے ہیں. تو وہ جب آپ کر لیتے ہیں تو آپ کا لیور جو ہے اتنا ہی گرو ہو جاتا ہے، 1.5 kg. تو اس کا بھی ہو جائے گا جس نے پیس آپ کو دی ہے. تو اس میں ڈرنے والی بات نہیں ہے، بس دل گردے کی بات ہوتی ہے. کچھ لوگ گھبرا جاتے ہیں، سائڈ والے بڑے لوگ ہیں، تو بھی مر جائیں گا بھائی، نہ دے اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ کر دیتے ہیں. مگر ایسا میں نے بہت سارے پیشنٹ دیکھے، ماشاءاللہ دونوں ٹھیک ہیں. گریٹ. اس میں بیٹی نے باپ کو دے دیا یا باپ نے بیٹی کو دیا، بیٹے کو دے دیا، ماں کو دے دیا، تو وہ ابھی تک ٹھیک ہیں. مطلب 8-10 سال سے میرے سامنے ہیں لوگ، وہ ٹھیک ہیں. جگرے کا کام ہے، جگر دینا جو ہے نا، یہ اس کے لیے پہلے ٹرانسپلانٹ ہمارے ہمسایہ ملک میں لوگ کروانے جاتے تھے بہت زیادہ، ٹھیک ہے، وہاں پہ زیادہ کاسٹلی نہیں تھا. مگر چائنا، انگلینڈ کی بات کریں تو بہت زیادہ کاسٹلی تھا، کیونکہ ایک بندہ اگر ٹرانسپلانٹ کرانے گیا تو 1-2 ساتھ جائیں گے ساتھ، ظاہر ہے ان کا بھی خرچہ. پھر کچھ لوگ ہمارے جاننے والے وہاں سے ٹرانسپلانٹ کرا کے، یہ 20 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں، 1.5 کروڑ روپیہ لگایا. جب وہ واپس آئے تو اوزنگ نہ بند ہو. ڈاکٹر صاحب نے کہا پھر واپس آئیں، پھر 2 بندے گئے، پھر واپس آئے، پھر اوزنگ. تو یہ دور کا مسئلہ یہ ہوتا ہے. تو یہاں پہ پاکستان میں اب الحمدللہ اچھا ٹرانسپلانٹ جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے بڑے بڑے شہروں میں. تو جن لوگوں کو ضرورت ہے، جیب بھی اجازت دیتی ہے، تو ضرور اپنے جو گھر کے لوگ ہیں ان کا آپ اگر ڈونر ساتھ لے جائیں تو آپ لوگوں کے لیے میچنگ ہوگی تو زیادہ فائدہ مند ہوگا. مگر تھوڑا سا کاسٹلی ہے. وہی بات ہے کہ بجٹ نہیں ہے ہمارے پاس نا. باقی چیزوں کے بجٹ ہیں، ہیلتھ بجٹ نہیں ہے. یس، سب کچھ ہم کر لیں گے. سارے ہم نے یہ بلیس فرائیڈے آ گیا اور یہاں پہ اتنا آف لگ گیا، اب نیو ایئر کا آف لگ گیا، تو ان چیزوں کے لیے ہمارے پاس بڑا وقت بھی ہے، پیسہ بھی ہے، لیکن ہیلتھ کے لیے نہیں ہے. سارا دن، سارا سال جو ہے نا سیل ہی لگی رہتی ہے. اچھا، اصل پیسے سے زیادہ وہ سیل میں کما لیتے ہیں، وہ ہمیں لوٹ رہے ہوتے ہیں. کوئی اصل قیمت والا ہے ہی نہیں ہے. بڑے بڑے برانڈ میں چلے جائیں، جگہ پہ سیل ہی سیل، 12 مہینے سیل ہی سیل ہے. 1000 والی چیز وہ ہمیں 3000 میں بیچ رہے، سیل ہے. تو وہ ہم بھی بڑی خوشی جو ہے وہ پرچیز، سیل لگی ہوئی پتہ کہ وہ ہم سے ڈبل کما رہے ہیں. وہ ہر چیز جو ہے وہ اوریجنل قیمتیں تو پتہ نہیں ہوتی کدھر ہیں. سیل 12 مہینے جو ہے نا وہ ہمیں لگی ہوتی ہے. تو ہیلتھ سیل بھی لگنی چاہیے. مختلف بڑے بڑے ہاسپٹلز میں کم از کم ڈیڈ باڈی دے دیں جب کوئی بندہ مر جائے تو اس کے پیسے نہ لیں. میری اپیل ہے بڑے بڑے ہاسپٹل سے، پورا سال وہ کماتے ہیں، اگر 5-6 لاکھ روپے کا اس کا بل ہے، 10 لاکھ کا، تو وہ بندہ مر گیا بھائی اس کو دے دیں، واپس کر دیں. وہ ڈیڈ باڈی نہیں دیتے جب تک آپ پیسے نہیں. یہ اپیل ہے بڑے ہاسپٹل سے جو لوگ میری بات سن رہے ہیں. دیکھیں انسانیت ہے، جو مالک ہے ہاسپٹل کا اس نے بھی مرنا ہے، کروڑوں کما رہے، سب نے مر جانا ہے، کسی نے بھی نہیں ادھر رہنا، سب کی واپسی ہے. مگر ہمیں یہ انسانی ایتھکس جو ہیں یہ ہم بھول چکے ہیں. انسانیت ختم ہوتی اس میں یہ محوش ہم کہتے ہیں کہ وہ مرا ہے، میں تو نہیں مرا. تو یہ کل آپ کی باری ہے، تو یہ آگے پیچھے کی باری ہے. بڑے ہاسپٹلز میں یہ میں نے بہت دیکھا ہے کہ ڈیڈ باڈی آپ کی نہیں دیتے ہیں اور آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے، آپ چندہ کر کے اپنی ڈیڈ باڈی. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو خواتین میں جگر کے مسائل ہیں
کیا یہ مردوں سے مختلف ہوتے ہیں؟ نہیں، ایک جیسے ہی ہیں. فیٹی لیور ہوگا تو فیٹی لیور ہی ہوگا، سیم ویسے کیونکہ خواتین کا نارملی ہم بات کرتے ہیں کچھ ہارمونل چیزیں آ جاتی ہیں، کچھ وہ یہ کہ ہارمونل یہ کہ آپ کے اگر چیزیں. تھائرائڈ فنکشنز زیادہ عورتوں میں ڈسٹربنس ہوتی ہے اچھا تو اس میں یہ ہے کہ لیور انزائمز میں فرق ہو سکتا ہے. اوکے ان کا ALT، گاما GT، بلیوریبن، الکائن فاسفیٹ جو ہے وہ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں. ہر انسان کا ڈفرینٹ لیور فنکشن ٹیسٹ آئے گا، اوکے ایک جیسا لیور فنکشن ٹیسٹ نہیں آئے گا، اور ایک ہی لیبارٹری میں بار بار چیک کرائیں گے تو وہی ڈفرینٹ آئے گا. آج آپ کا اگر 40 آیا تو ہو سکتا ہے کل 50 آ جائے، یا ہو سکتا ہے تو اچھا اگر ہم بچوں کی بات کرتے ہیں، کیونکہ بڑا تو کہیں نہ کہیں اپنے سمٹمز بتا دیتا ہے یا فیل کر رہا ہوتا ہے، اب ایک بچہ ہے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اس کے لیور میں بھی کوئی نہ کوئی پرابلم آ رہی ہے؟ دیکھیے ایک تو سست رہے گا آپ کا بچہ، ٹھیک ہے. پھر یلوش میں نے بتایا کہ عموماً جانڈس چھوٹے بچوں میں بہت زیادہ آ جاتا ہے. سردیوں میں پانی نہیں پیتے، ہاٹ خوراکیں زیادہ کھائی جاتی ہیں، سوپ کا استعمال کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا، نٹس کا استعمال کیا جا رہا ہے، تو اس موسم میں بھی جانڈس بہت زیادہ ہوتا ہے. اچھا اور اس میں گنے کا رس لوگ دڑا دڑ پینا شروع ہو جاتے ہیں. لمیٹڈ ہو کے آپ پئیں، اس میں نہ ادرک ڈالیں نہ لیمو ڈالیں، ڈائریکٹ جو ہے وہ گنے کا رس پئیں. جو شوگر پیشنٹ ہے وہ بھی پی سکتے ہیں. اوکے وہ ایک دن چھوڑ کے ایک دن پئیں تو اس میں یہ ہے کہ ان کی شوگر کنٹرول میں آ سکے. ٹھیک ہے. اچھا کچھ ڈائٹس آپ ایڈوائز کر دیں کہ اگر جگر کے یہ ایشوز میں مبتلا ہے، مسائل میں، تو کون سی خوراک کا وہ باقاعدہ استعمال کرے تو یہ ایشو جو ہے نا وہ ختم یا کم ہونا شروع ہو جائے؟ ویجیٹیبلز کا ذکر کیا ہے، سرسوں کا ساگ آج کل بہت ہے، پالک بہت ہے، میتھی بہت ہے. اس کو بھی ہفتے میں 2-3 دفعہ کھائیں. یہ بھی آپ کے جو زہریلے مادے ہیں وہ نکل جاتے ہیں اسٹول کے راستے. پھر سادہ غذا کی طرف ہمیں آنا پڑے گا. ہمیں یہ ہے کہ ٹیک اوے نہیں کرنے چاہیے. بہت زیادہ آرڈرز جو ہم کرتے ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے. گھر میں جو ہم نے فرائیڈ سسٹم رکھا ہوا ہے اور اسٹاک والی چیزیں جو رکھی ہوئی ہیں ان کو گھر سے نکالنا ہوگا. سادہ غذا کھائیں اور ٹائم بائی ٹائم کھائیں. ٹائمنگ ہونی چاہیے کہ 12، اب کئی لوگ تو 7 بجے کے بعد رات کا کچھ بھی نہیں کھاتے، تو وہ ہیلدی لائف گزار رہے ہوتے ہیں. 11 بجے اور 10 بجے وہ سو بھی جاتے ہیں، تو وہ ان لوگوں سے بہتر نہیں ہے جو 3 بجے سو رہے ہیں اور منچنگ کر رہے ہیں، کھائی جا رہے ہیں کچھ نہ کچھ منگا کے. تو وہ فیٹی لیور کی طرف جائے گا. جب آپ پراپر نیند نہیں کریں گے تو یہ پھر آپ کو پرابلم ہوگا. ٹھیک ہے. پھر کوشش کریں گھر کا بنا ہوا دہی جو ہے وہ آپ استعمال کریں، وہ آپ کو زیادہ فائدہ دیتا ہے. نہ کہ مارکیٹ والا لے آتے ہیں بس، وہ اس میں ایکسپائری ہے نا، تو اس میں کیمیکل ہے کہ وہ سال بعد اس نے خراب ہونا. باہر کے ملکوں میں جاؤ 3-4 دن کی ایکسپائری ہوتی، یہاں تو 6-6 مہینے سال کا دودھ پڑا ہوا کہ دودھ جو ہے 1 سال بعد خراب ہوگا. مگر جیسے ہی آپ ڈبہ اوپن کر لیتے ہیں نا تو اس کی وہ ایکسپائری شروع ہو جاتی ہے. وہ اس کو ودن آپ 2-4 دن میں ختم کر دیں، یہ نہ کہ مہینہ پڑا رہے تو وہ خراب ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب مستقبل میں جگر کے امراض سے ہم بچے رہیں، جو لوگ بچے ہوئے وہ بچے ہی رہیں، اور جو اس میں مبتلا ہیں ایٹ لیسٹ وہ اپنے آپ کو مزید تحفظ فراہم کر سکے، تو اس لحاظ سے آپ کیا پیغام؟ جی میں بھی اس میں یہ ہے کہ جی بالکل اس میں یہ کہ سادہ غذاؤں کی طرف ہمیں آنا ہوگا، اور ایکسرسائز واک ہمیں کرنی ہوگی، اور جتنی جنک فوڈ، فاسٹ فوڈ، کولا ڈرنکس ہیں، جوسز ہیں، ان سے ناتا خود بھی توڑیں اور بچوں کو بھی جلدی سوئیں، جلدی اٹھیں تو آپ صحت مند زندگی گزاریں. اوکے، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین، جگر ہمارے جسم کا بہت ہی اہم حصہ ہے، اور یہ ہمیں صحت دیتا ہے، توانائی ہمیں دیتا ہے، ہمیں بوسٹ رکھتا ہے، انرجیٹک رکھتا ہے. تو اگر ہم نے اس کا خیال نہیں رکھا اور مختلف دوائیوں سے یا مختلف ڈائٹ سے جو ہے ہم نے اس کی حفاظت نہ کی، تو ڈیفینیٹلی پھر ہم ایکٹیو نہیں رہیں گے. پھر وہ جو ایک چنچل طریقے سے آپ زندگی گزارنا چاہتے ہیں ویسے آپ نہیں گزار سکیں گے. تو پلیز آپ اپنے بیلنس ڈائٹ کی طرف آئیں. اگر اس کی ویکسینیشن ہے تو آپ اس کی طرف آئیں. اگر آپ کو کوئی ریکمینڈ کرتا ہے کہ آپ نے جو ہے ایز سون ایز پاسبل ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، تو پلیز آپ ضرور ڈاکٹر کے پاس جائیں اور اپنے جو ٹیسٹ وغیرہ ہیں ان پہ آپ فوکس کریں. ہیلتھ از ویلتھ، یہ اس میں کوئی شک نہیں، اور اس میں آپ نے ضرور فوکس رکھنا ہے. اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیں، خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.